بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. تمام تعریفیں اللہ رب العزت کے لیے ہیں اور ہر قسم کی رحمت اور درود محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر ہو. آج ہماری گزشتہ ترتیب کے اعتبار سے 12ویں کلاس ہے، 12 نمبر کلاس ہے، جس میں ہم قرآن مجید کی تفسیر کو جاننے کی اور سیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور آج ہم شروع کر رہے ہیں سورۃ النساء کی آیت نمبر 43 سے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں سننے، سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یاد رکھ لیں، اس سورت کے اندر بہت سارے احکامات ہم نے پیچھے جانے ہیں، اور بہت سارے احکامات معاشرے کے اعتبار سے اللہ تعالی نے اس سورت میں بیان فرمائے ہیں. ابھی جس حکم سے شروع کر رہے ہیں، اللہ تعالی یہ فرمانا چاہ رہا ہے کہ اے لوگو، اللہ کی جو بھی عبادات کرنی ہے نا، ان کو اس طرح کیا جائے کہ اس کو عبادت کو عبادت سمجھ کے، اس کو اس معنی میں کیا جائے کہ صحیح معنی میں وہ عبادت ہو سکے. اور عبادات میں سب سے بڑی عبادت ہے نماز. عبادات میں سب سے بڑی عبادت ہے نماز. اور اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے کہ اس نماز والی عبادت کو انسان اپنے ہوش و حواس میں رہ کے کرے، نہ یہ کہ انسان اپنے ہوش و حواس سے بالا تر ہو کے اس عبادت کو بجا لائے. کیا مطلب ہے؟ یاد رکھ لیں کہ دین اسلام کے جو احکامات ہیں، یہ آہستہ آہستہ تدریجاً آئے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ یہ احکامات یک دم اکٹھے آ گئے ہیں. یہ جو آہستہ آہستہ احکامات آئے ہیں، ان میں جو یہ شراب ہے، یہ نشہ ہے، شروع میں حرام نہیں تھا. پھر یہ آہستہ آہستہ جیسے اسلام آگے بڑھتا گیا، تو اس میں شروع میں کہا گیا کہ یہ فائدہ مند چیز نہیں ہے. بعد میں یہ آیت آئی جس کو آج ہم جاننے کی کوشش کر رہے ہیں، جس میں یہ بتایا گیا کہ نشے کی حالت میں نماز کے قریب نہ جاؤ. اس میں وجہ کیا ہے، اس میں سبب کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، بسم اللہ، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، لا تقربوا الصلاۃ، نماز کے قریب مت جاؤ، وانتم سکارا، اس حال میں کہ تم نشے کی حالت میں ہو. وجہ کیا ہے، علت کیا ہے؟ اللہ، کس وجہ سے ہم اس حالت میں نماز نہ پڑھیں؟ وہ کون سی وجہ ہے کہ آخر ہر کام کی کوئی نہ کوئی علت وجہ ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ نے یہاں فرمایا، حتی تعلموا ما تقولون، حتی تعلموا ما تقولون. یہ ذرا اس بات کو غور سے دیکھیے گا. فرمایا حتی تعلموا ما تقولون، اس کے لفظی ترجمہ کیا ہے؟ یہاں تک کہ تم جان لو کہ تم کیا بول رہے ہو. اللہ اکبر. اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ بندہ جب میرے سامنے نماز میں کھڑا ہو، تو اس بندے کو پتہ ہونا چاہیے کہ وہ کیا بول رہا ہے، کیا بول رہا ہے، کیا بات کر رہا ہے. تو انسان کو پتہ تو ہوتا ہی ہے کہ میں کیا بول رہا ہوں. نہیں، ہماری نمازوں میں ہمیں نہیں پتہ ہوتا. اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کرے. کئی دفعہ لوگ سوال پوچھتے ہیں کہ جی، میں کھڑا ہوا تھا قیام میں، اور میں نے درود شریف بھی پڑھ لیا، دعائیں بھی پڑھ لی، جب سلام پھیرنے کا ٹائم آیا تو مجھے تو خیال آیا میں تو قیام میں ہوں، پھر میں نے سورۃ فاتحہ پڑھی اور کوئی سورت پڑھی، تو میری نماز کا کیا حکم ہوگا. کئی لوگ پوچھتے ہیں جی، ہم بیٹھے ہوئے تھے، سورۃ فاتحہ بھی پڑھ لی، آگے والی سورت بھی ملا لی، جب اللہ ہو کر کہہ کے رکوع کا ٹائم آیا تو مجھے پتہ چلا میں تو بیٹھا ہوا ہوں، یہ تو میں بیٹھ کے یہاں پہ تو التحیات پڑھنی ہے، درود شریف پڑھنا ہے. تو ہمیں پتہ نہیں ہے ہم کیا بول رہے ہیں. اگر ہم اس کو عربی میں بول بھی رہے ہیں، تو ہمیں پتہ نہیں اس کا مطلب کیا بنتا ہے. یاد رکھ لیں، نماز ایک ایسا عمل ہے جس میں انسان اللہ سے براہ راست بات کرتا ہے،
उसमें इंसान को पता होना चाहिए कि मैं रब को क्या बोल रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफें अल्लाह तेरे लिए हैं, तू तमाम जहानों का पालने वाला है, पालने वाला है, अल्लाह मुझे भी पाल दे, मेरी भी कमी कोताही को दूर कर दे। तो अल्लाह ताला बंदे से ये मुतालबा करता है कि बंदे को पता होना चाहिए वो क्या बोल रहा है। इसलिए फरमाया या अय्युहल्लज़ीन आमनू ला तक़रबुस्सलात व अंतुम सुकारा। इससे हमें एक बात समझ आती है कि हमें एक तो होश में रह के नमाज पढ़नी है, दूसरा एक और बात भी समझ आती है कि नमाज का, दुआओं का, जो कुरान मजीद उसमें पढ़ना है उसका तर्जमा आना चाहिए। जो लोग कहते हैं ना कि हमें नमाज में हमारा दिल नहीं लगता है, हमें नमाज में खुशू नहीं आता है, अल्लाह की कसम आप नमाज का वो तर्जमा जानिए और वो जो आयात पढ़ रहे हैं उसका मतलब जानिए, फिर देखिए कि अल्लाह ताला आपको कैसे जो है वो नमाज में खुशू या खुदू अता फरमाता है। आपको पता होना चाहिए कि हम नमाज में क्या बोल रहे हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया इस आयत में या अय्युहल्लज़ीन आमनू, ए ईमान वालो, ला तक़रबुस्सलात, नमाज के करीब मत जाओ, व अंतुम सुकारा, इस हाल में कि तुम नशे की हालत में हो, हत्ता तअलमू मा तक़ूलून, यहाँ तक कि तुम्हें पता हो कि तुम क्या बोल रहे हो, इसी तरह वला जुनुबन, जुनबी हालत में भी नमाज के करीब ना जाओ, इल्ला आबरी सबीलिन, इंसान सिर्फ राह गुजरता हुआ तो एक अलग बात है, हत्ता तग्तसिलू, यहाँ तक कि गुसल कर लो। जुनबी हालत में भी इंसान नमाज नहीं पढ़ सकता है, जुनबी जब इंसान को गुसल की ज़रूरत होती है। अब अगर इंसान जो है उसको गुसल की ज़रूरत है या वज़ू की ज़रूरत है, या इंसान व इन कुन तो मर्दा, या बीमार है, ओ आला सफ़रीन, या सफ़र पे है, और जा अहदुम मिनकुम मिनल गाइत, औ ला मस्तुमुन निसा, कोई इंसान जो है वो क़ज़ाए हाजत के लिए जाता है, या किसी इंसान अपनी बीवी के पास गया हुआ है और उसको नहाने की ज़रूरत है, इन तमाम सूरतों में फ़लम तजदु माअन, पानी नहीं है तुम्हारे पास, तो फिर क्या करना चाहिए, फ़तयम्ममु सईदन तय्यिबन, तो फिर पाक मट्टी से तयम्मुम कर लो। तयम्मुम करना कैसे है, फ़म्सहु बिवुजूहिकुम वअयदीकुम, बस तयम्मुम करना कैसे है, अपने हाथों को मट्टी पे व्यू मार के उन हाथों में फूंक मार लो, अगर ज़्यादा मट्टी लगी हुई है तो उससे अपने चेहरा और अपने दोनों हथेलियाँ, बस। अल्लाह ने फरमाया फ़म्सहु बिवुजूहिकुम वअयदीकुम, मसा कर लो उससे अपने चेहरों का और अपने हाथों का। अब यहाँ पे हाथों की कैद नहीं लगाई कि हाथों को कोहनियों तक जैसे धोने वाले पॉट में किया है, नहीं, यहाँ बाकायदा हदीस में हज़रत अम्मार इब्ने यासिर रज़ी अल्लाह तआला की रिवायत, जिसे इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने नकल किया है, वहाँ ये तफसील मौजूद है कि जो मसा है वो सिर्फ़ चेहरे का और सिर्फ दोनों हाथों का, इसके ऊपर मट्टी हाथ मट्टी पे मार पे, फिर जो है चेहरा और हथेलियों का मसा कर ले, सिर्फ एक दफ़ा इंसान का तयम्मुम हो जाता है, और तयम्मुम से जो नमाज पढ़ ली पानी मिलने की बुनियाद पे, उस नमाज को दोबारा नहीं दोहराया जाता। किसी उज़र की वजह से, किसी बीमारी की वजह से, किसी सफ़र में होने पे पानी ना होने की वजह से तयम्मुम करके नमाज पढ़ ली तो अब इस नमाज का वही सवाब है जो पूरी तरह वुजू करके नमाज पढ़ने वाले को मिला है। लेकिन तयम्मुम जायज़ है सिर्फ़ इस शक्ल में कि इंसान को ये कन्फर्म 100% हो कि पानी इस्तेमाल करने से मेरी ये बीमारी तकलीफ़ बढ़ जाएगी, या यह है कि इंसान अपनी इस्तेतात, जो इंसान के पाँव चलने के हैं, जो हाथ पकड़ने के हैं, जो ज़बान बोलने के हैं, इन आज़ा से इंसान पानी तक नहीं पहुंच सकता। पता अगर हो कि दीवार के उस साइड पे पानी जो है वो करीब है, दीवार के उस साइड पे और मैं इस साइड पे हूँ, लेकिन मेरे पास हिम्मत नहीं है कि मैं दीवार फलांग के उधर से पानी जो है ले सकूं, या किसी ऐसी जगह पे मौजूद हूँ पानी थोड़ा सा है, अगर मैं इससे वुजू कर लूँ तो पीने के लिए मेरे पानी नहीं बचेगा,
تو ایسی صورت میں یہ تیمم کیا جاتا ہے. تیمم میں صرف چہرہ اور صرف ہتھیلیاں ہوتی ہیں, اس میں گردن کا یا کسی اور چیز کا مسا شامل نہیں ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے واضح قرآن مجید میں فرمایا ہے, اور صحیح البخاری کی روایت میں حضرت عمار ابن یاسر کی صحیح روایت سے جو مسح کا طریقہ آیا ہے وہ صرف چہرہ اور صرف دو ہاتھوں کے اوپر ہاتھ پھیرنا ہے بس. آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان اللہ کان غفور الرحیم, بے شک اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے. اس کے بعد فرمایا الم تر الذین اوتوا نصیبا من الکتاب, کیا دیکھا نہیں ہے کچھ ایسے اہل کتاب کے لوگ, ایسے اہل کتاب کے لوگ جنہیں کتاب دی گئی, یشترون الضلالہ وہ گمراہی کو, اس کے گمراہی خریدتے ہیں, گمراہی کے پیچھے چلتے ہیں, ویریدون ان تضلوا السبیل, اور وہ تمہیں گمراہ کرنا چاہتے ہیں, واللہ اعلم باعدائکم, اللہ تعالیٰ تمہارے دشمنوں کو جانتا ہے, وکفا باللہ ولیا وکفا باللہ نصیرا, کافی ہے اللہ تعالیٰ ولی دوست ہونے کے اعتبار سے, اور کافی ہے اللہ تعالیٰ مددگار ہونے کے اعتبار سے. من الذین ہادو, کچھ یہودی ایسے بھی ہیں جو اللہ تعالیٰ کے کلام کو اس کے معنی سے بدلنے کی کوشش کرتے ہیں, اور یہ کہتے ہیں سمعنا وعصینا, سنا ہم نے نافرمانی کی, واسمع غیر مسمعین, اور ایسا سنا جو نہ سننے والا ہے, وراعنا, اور راعنا لفظ بولتے ہیں, لین بألسنتهم, راعنا کا لفظ بولتے ہیں اپنی زبانوں کو جو ہے وہ تھوڑا سا کھینچ کر کے. راعنا کا معنی ہے ہمارا لحاظ کیجئے, ہمیں دیکھیے, اور راعینا ہمارے چرواہے, ہمارے نوکر, ہمارے فلانے, ہمارے جو ہے وہ, تو وہ اس لفظ کو کھینچ کے جو ہے وہ بولنے کی کوشش کرتے ہیں, وطعنا فی الدین, اور دین میں طعن کرنا چاہتے ہیں. ولو انہم قالوا سمعنا واطعنا, اگر وہ کہتے ہم نے سنا, ہم نے اطاعت کی, واسمع وانظرنا, ہمیں سنیے, ہمیں مہلت دیجئے, لکھانا خیر اللہم, تو یہ کتنا ان کے لیے بہتر ہوتا, واقوم, اور کتنا ان کے لیے بہتر اور خیر اور بھلائی ہوتی. ولیکن لعنہم اللہ بکفرہم, اللہ نے ان کے کفر کی وجہ سے ان پہ لعنت کی ہے, فلا یؤمنون الا قلیلا, بس وہ نہیں ایمان لاتے مگر تھوڑے سے ہی. یا ایھا الذین اوتوا الکتاب, اے وہ لوگو جو کتاب دیے گئے ہو, آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معکم, اس چیز پہ ایمان لاؤ جو ہم نے تصدیق کرنے والی تمہاری طرف نازل کی ہے, من قبل ان نطمس وجوہا, وہ دن آنے سے پہلے پہلے کہ ہم تمہارے چہروں کو مسخ کر دیں گے, یا تمہارے چہروں کو تمہاری پیٹھ کی طرح جو ہے وہ کر دیں گے, اور نلعنہم, یا لعنت کریں گے, جیسے کہ ہم نے وہ ہفتے والے دن جنہوں نے اللہ کی نافرمانی کی تھی اور اللہ نے ان کو بندر بنا دیا تھا لعنت بھیج کے, اللہ تعالیٰ اس طرح کر سکتا ہے. وَكَانَ أَمْرُ اللَّهِ مَفْعُولًا, اور اللہ تعالیٰ کا معاملہ جو ہے وہ پورا ہو کے رہنے والا ہے, اللہ تعالیٰ اپنے ہر چیز کو پورا کرتا ہے. اِنَّ اللَّهَ لَا يَغْفِرُ أَن يُشْرَكَ بِهِ, اللہ تعالیٰ جو ہے وہ معاف نہیں کرتا ہے اس انسان کو جو اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے, دوسرے کو اللہ کی عبادات میں شامل کرتا ہے. وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَن يَشَاءُ, لیکن اس کے علاوہ, مشرک کے علاوہ جو مسلمان ہے, وہ کمیاں کوتاہیوں والا جتنا بھی ہے, اللہ تعالیٰ اسے چاہے تو معاف کر سکتا ہے. وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ, اور جو اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے, فَقَدْ افْتَرَى إِثْمًا عَظِيمًا, تو اس نے بہت بڑا جو ہے وہ گناہ کیا, فَقَدْ افْتَرَى إِثْمًا عَظِيمًا. آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا أَلَمْ يَرَوْا إِلَى الَّذِينَ يُزَكُّونَ أَنفُسَهُمْ, ذرا دیکھتے نہیں ہو ان اہل کتاب کی طرح جو اپنے آپ کی جو ہے وہ تعریفوں میں لگے رہتے ہیں, ہم ایسے, ہم فلانے, ہم فلانے, ہم یہ, ہم یہ, کہتا ہے یہ لوگ صرف اپنے اعجاب میں ہی لگے رہتے ہیں. یزکون انفسہم بل اللہ یزکی من یشاء, اللہ تعالیٰ جس کی تعریف کرتا ہے, جس کو پاک کرتا ہے وہ چاہتا ہے, جس کو چاہے وہ پاک کرے گا. ولا یظلمون فتیلا, اور کسی پر ایک دھاگے کے برابر بھی ظلم نہیں کیا جائے گا. انظر کیف یفترون علی اللہ الکذب, دیکھیے اللہ پر کیسے جھوٹ باندھتے ہیں. وکفا بہ اثما مبینا, اور کافی ہے اس کا یہ واضح گناہ جو وہ کر رہے ہیں, وہ جو گناہ دینے والا ہے اس سے بڑھ کر کوئی اور نہیں دے سکتا ہے. الم تر الی الذین اوتوا نصیبا من الکتاب,
یہ کیا دیکھتے نہیں ہو؟ یہ جنہیں کتاب دی گئی ہے اہل کتاب کے لوگ، یؤمنون بالجبت والطاغوت، یہ ایمان لاتے ہیں بتوں پہ اور طاغوت پہ، اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایمان لانے کی بجائے بتوں کے ساتھ اور باطل معبودوں پہ ایمان لاتے ہیں. وَيَقُولُونَ لِلَّذِينَ كَفَرُوا، اور دوسرے کافروں سے کہتے ہیں، هَؤُلَاءِ أَهْدَى مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا سَبِيلًا، کہ اپنے آپ کو یہ کہتے ہیں کہ ہم دوسروں سے، ایمان والوں سے زیادہ ہدایت پہ ہیں. أُولَئِكَ الَّذِينَ لَعَنَهُمُ اللَّهُ، ان پہ اللہ کی لعنت ہے. وَمَنْ يَلْعَنِ اللَّهُ، اور جس پر اللہ لعنت کر دے، فَلَنْ تَجِدَ لَهُ نَصِيرًا، اس کا کوئی مددگار نہیں ہو سکتا. أَمْ لَهُمْ نَصِيبٌ مِنَ الْمُلْكِ، کیا اللہ کی بادشاہت میں سے ان کا کوئی حصہ ہے؟ کوئی ان کے پاس اختیار ہے کہ یہ ایسی باتیں کرتے ہیں؟ فَإِذَا لَا يُؤْتُونَ النَّاسَ نَقِيرًا، اگر ان کے پاس کوئی حصہ ہوتا اختیارات میں سے، اللہ تعالیٰ کی دین میں سے، تو لوگوں کو یہ ایک نقیر، ایک چھوٹی سی چیز بھی لوگوں کو نہ دیتے. ایک کھجور کے شغاف کے اندر، کھجور کی گٹھلی کے وہ سوراخ کے اندر ایک چھوٹا سا جو ایک دھاگا سا ہوتا ہے، اتنا بھی یہ لوگوں کو جو ہے وہ کچھ نہ دیتے اگر ان کے اختیار میں کچھ آ جاتا. بلکہ یہ تو ہیں، ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلی، یہ تو لوگوں کے ساتھ حسد کرتے ہیں کہ اللہ نے لوگوں کو جو فضل عطا فرمایا ہے وہ کیوں ہوا ہے. فقد آتینا آل ابراہیم الکتاب والحکمہ، یاد رکھو لو، ہم نے آل ابراہیم کو کتاب عطا فرمائی، حکمت عطا فرمائی. وآتیناہم ملکاً عظیماً، اور بہت بڑا عظیم ملک اور بادشاہت ہم نے عطا فرمائی تھی. فمنہم من آمن بہ ومنہم من صد عنہ، بہت سے لوگ جو ہے ایمان لائے اور بہت سے لوگ جو ہے اس سے رکے رہے. وکفا بجہنم سعیرا، اور جہنم کافی ہے جلانے کے لیے. ان الذین کفروا بآیاتنا، جنہوں نے ہماری آیات کے ساتھ کفر کیا، سوف نصلیہم نارا، ہم انہیں انقریب جہنم میں ڈالیں گے. کلما نضجت جلودہم بدلناہم جلودا غیرہا، جب ایک چمڑا انسان کا جل جائے گا، بھن جائے گا، تو اللہ اس کی جگہ پہ دوسرا چمڑا انسان کے اوپر چڑھا دے گا. جب انسان کی یہ سکن، یہ جلد آگ سے جل رہی ہوگی نا، تو اللہ تعالیٰ فوری اس کی جگہ پہ دوسری جلد پیدا فرما دے گا، تاکہ جو جہنم میں جل رہے ہیں ان کو اور تکلیف کا احساس ہو، اور تکلیف کا احساس ہو. لِيَذُوقُ الْعَذَابَ، تاکہ جہنم عذاب کو چکھتے رہے. اِنَّ اللَّهَ كَانَ عَزِيزًا حَكِيمًا، بے شک اللہ تعالیٰ غالب حکمت والا ہے. وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، اور جو لوگ ایمان لے آئے، نیک اعمال کرتے رہے، سَنُدْخِلُهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ، ہم انہیں جنت میں، باغات میں داخل فرمائیں گے جس کے نیچے سے نہریں چلتی ہوں گی. خالدین فیہا ابدا، ہمیشہ ہمیشہ اس میں رہیں گے. لہم فیہا ازواج مطہرۃن، ان کے لیے وہاں پہ پاکیزہ بیویاں ہوں گی. وندخلہم ظلا ظلیلا، اور ہم ان کو گہرے گھنے سایوں میں، جنت کے اندر وہاں گھنے سایوں میں داخل فرمائیں گے. اس دور میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں، آج کل تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہم کسی کو بڑے 5-7 star ہوٹل میں جگہ دیں گے، بڑے آرام دہ قلعوں میں جگہ دیں گے. بھائی اس وقت جو سب سے سمجھ آنے والی چیز تھی، تو اللہ نے فرمایا ظلا ظلیلا، بہت ہی سائے دار، بہت ہی ٹھنڈی جگہوں میں جگہ عطا فرمائیں گے. اب اللہ تعالیٰ قیامت والے دن جنت میں تو جگہ عطا فرمائے گا، یہ دنیا کے سائے، یہ دنیا کے جو ہے وہ 7-star ہوٹلز کچھ معنی نہیں رکھتے ہیں اس کے مقابلے میں. وہ کتنی عمدہ جگہ ہوں گی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ کسی انسان کے دل میں اس کا خیال نہیں گیا کہ وہ کس لیول تک اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک کا سامان بنایا ہوا ہے. فرمایا ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلیہ، اور لوگو اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کہ جو تمہارے پاس امانتیں ہوں ان کو ان کے اہل تک، ان کے مالکوں تک اس امانت کو پہنچا دو. اس امانت میں مالی امانت بھی ہو سکتی ہے، مال ہے، پیسہ ہے، کسی کا کوئی امانت ہے، کوئی قرضہ ہے، اسی طرح کسی کی کوئی بات بھی، کسی کا کوئی راز بھی امانت ہوتا ہے. المجالس بالامانہ،
अलग बैठ के एक दो लोग आपस में बात कर रहे होते हैं, वो वाली बात, वो वाला राज भी एक अमानत होती है। इसलिए किसी की अमानत को आगे जो है वो फैलाने से, यानी आगे उस अमानत में खयानत करने से पहले, या उससे जो है वो यानी उसमें कोई चेंजिंग करने से पहले ऐसा ना करो। उस बंदे ने अपना राज, अपना ऐब अगर तुझे बताया है ना मशवरे करने के लिए, तो वो अमानत है उसकी, उसको किसी और के आगे तक ना फैलाओ। यह है इन अल्लाह यामुरकुम अन तुअद्दुल अमानाति इला अहलिहा व इज़ा हकमतुम बैनन नास, और अगर लोगों के दरमियान तुम्हें फैसला करने के लिए बुलाया जाए तो अन तहकमु बिल अदल, इंसाफ के साथ करो। इन अल्लाह नइम्मा यअज़ुकुम बि, अल्लाह ताला जिन चीज़ों के साथ तुम्हें यह नसीहत कर रहा है ना, इससे अच्छी बातें बेहतर कहीं नहीं हो सकती हैं। इन अल्लाह, बेशक अल्लाह ताला नइम्मा असल में है नेमा, बहुत ही उम्दा नसीहतें अल्लाह ताला तुम्हें कर रहा है। इन अल्लाह काना समीअन बसीरा, बेशक अल्लाह ताला जो है वो सुनने वाला और देखने वाला है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, अतीउ अल्लाह व अतीउ रसूल, इताअत करो अल्लाह की और इताअत करो अल्लाह के रसूल की। व उलिल अम्रि मिनकुम, और इसी तरह जो तुम में से बड़े सरबरा, जो साहिब अमर हों, जो साहिब इख्तदार हों, अल्लाह ताला ने फरमाया इताअत करो अल्लाह की, इताअत करो अल्लाह के रसूल की। और इसी तरह मुसलमान होने के लिए ये भी शर्त लाजिम है कि इस्लामी रियासत, इस्लामी खिलाफत, इस्लामी हुकूमत में ये बात लाजिम है, लाजिम है कि उलिल अमर जो के साहिब इक्तिदार लोग हैं, जो हुकूमत वाले लोग हैं, उनके इताअत की जाए, उनके इताअत की जाए। ये इस्लामी निज़ाम में लाजिम है। अगर इस्लामी निज़ाम कहीं आता है तो ये नहीं हो सकता है कि कोई इंसान कहे कि मैं इस हुकूमत के लोगों के ख़िलाफ़ निकल रहा हूँ। ये इस्लामी निज़ाम में इसकी कोई गुंजाइश नहीं है। हाँ, अगर किसी मामले में इख्तलाफ हो जाता है, फ़ाइन तनाज़ा तुम फी शैन, अगर किसी में इख्तलाफ हो जाता है तो फिर फैसले के लिए फ़ाइनल कहाँ से लेना है, कौन सी जगहों से फ़ैसला होना है, फ़रुद्दूहु इलल्लाहि वर रसूल, फिर सिर्फ अल्लाह और अल्लाह के रसूल के फरमान को देखना है। अगर इताअत सब की करनी है, लेकिन अगर मामलात में, अगर कहीं चीज़ में राय में इख्तलाफ हो जाता है, तो फिर देखा जाएगा कि अल्लाह क्या बता रहा है, अल्लाह का रसूल क्या बता रहा है। उलिल अमर की इताअत है, लेकिन इख्तलाफात की शक्ल में अल्लाह और अल्लाह के रसूल के पीछे लगना है। इन कुंतुम तुमिनून बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, अगर ईमान रखते हो अल्लाह पे और आखिरत के दिन पे, ज़ालिका खैरुन, यही तुम्हारे लिए बेहतर है, व अहसनु तअवीला, और यही जो है, और यही जो है वो उम्दा है अंजाम के लिहाज से, यही जो है वो उम्दा है, तुम्हारे लिए बेहतर है। अलम तर इल्लज़ीना यज़्ज़ुमून अन्नहुम आमनू बिमा उन्ज़िला इलैका, क्या देखते नहीं हैं कि कुछ लोग जो हैं ये दावा करते हैं कि वो ईमान लाए उन तमाम चीज़ों पे जो आपकी तरफ नाजिल की गई हैं और जो कुछ आपसे पहले नाजिल किया गया है, लेकिन वो फैसला करवाने के लिए बातिल माबूदों के पास जाते हैं। व युरीदूना यतहाकमू इला तागूत व कद उमिरू अन यकफुरू बिही, जबकि उन्हें ये ऑर्डर दिया गया है, हुक्म दिया गया है कि उनके साथ, बादल माबूदों के साथ जो है वो कुफर करो। वयुरीदु शैतानु अन युज़िल्लहुम ज़लालम बईदा, और शैतान उनको जो है वो गुमराह करना चाहता है, दूर की गुमराही में। आगे चलने से पहले एक बात नोट कर लीजिएगा कि दीन इस्लाम में जो तसव्वुर पाया जाता है पूरी दुनिया पे इस्लाम को गालिब करने का, उसमें ये नहीं है कि सारे के सारे लोग मुसलमान हो जाएं, नहीं, ये कोई जबरन किसी को मुसलमान नहीं कर सकते, लेकिन ये ज़रूर अल्लाह ताला चाहता है कि पूरी दुनिया पे निज़ाम अदल कायम, इंसाफ का निज़ाम कायम, किसी पे कोई जुल्म और ज़्यादती ना हो। अगर इस्लामी माशरे में, इस्लामी हुकूमत में कोई गैर मुस्लिम रहते हैं तो रह सकते हैं, उनके हकूक़, उनकी जान, उनके माल की हिफाजत की जाएगी, लेकिन उनको ये इजाज़त नहीं है कि इस्लामी महकमा,
اسلامی جو ہے وہ کورٹ جو ایک ریاست اسلامی کا کورٹ ہوتا ہے اس کو چھوڑ کے فیصلے کہیں اور سے کروائیں، یہ اجازت نہیں ہے۔ فیصلہ وہی ہوگا جو اسلامی کورٹ آرڈر کرے گا، جو اسلامی کورٹ سے ایک اسلامی عدالت سے جو فیصلہ نکلے گا، جو اسلامی عدلیہ کا فائنل فیصلہ ہوگا، وہ سب کو ماننا ضروری ہوگا۔ اس میں کسی کو کوئی جو ہے وہ لچک نہیں ہے۔ اور اگر کوئی مسلمان ہوتے ہوئے، اگر کوئی مسلمان ہوتے ہوئے اپنا فیصلہ اللہ کے قانون کو چھوڑ کے، کتاب و سنت کو چھوڑ کے، دوسرے قوانین کے تحت فیصلے کرنے پہ دل سے پوری طرح راضی ہو جاتا ہے، تو وہ کافر ہے، وہ منافق ہے، وہ ظالم ہے، وہ کافر ہے، وہ ظالم ہے، وہ فاسق ہے۔ اس یاد رکھ لیں کہ اسلام کے اندر جو ہے وہ اتنا اسلام کو پھیلایا بھی جائے گا، لیکن جو عدل کا حکم ہے اسلام کے اندر، انصاف کے ساتھ فیصلے کرنے کا ہے، اور انسان اپنا فیصلہ کن جگہوں سے جا کے کرواتا ہے، یہ بہت بڑی ویلیو رکھتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان یہودیوں پہ، اس لیے ان کی مذمت کی گئی ہے، اس لیے ان اہل کتاب کی مذمت کی گئی ہے کہ تورات تمہارے پاس ہے، یا کچھ ایسے مطلب پرست لوگ بھی کچھ منافقین میں آ گئے تھے جو فیصلہ اللہ کے نبی کی بجائے ان کے پاس جا کے کرانے کی کوشش کرتے تھے، اللہ نے ان کی بھی مذمت کی ہے۔ اللہ نے فرمایا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ، اگر آپ ان سے کہیں کہ آؤ جو اللہ نے نازل کیا اور اللہ کے رسول کی طرف، یہاں سے فیصلہ کراؤ، رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ يَصُدُّونَ عَنكَ صُدُودًا، تو آپ دیکھیں گے کچھ منافق ہوں گے جو یہاں سے روک رہے ہوں گے۔ فَكَيْفَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ، پھر جب ان کے اوپر کوئی مصیبت آ جاتی ہے ان کے برے اعمال کی وجہ سے، ثُمَّ جَاءُوكَ يَحْلِفُونَ بِاللَّهِ، پھر آپ کے پاس قسمیں اٹھاتے ہوئے آئیں گے، ان اردنا الا احسانا وتوفیقا، ہم تو صرف اور صرف احسان کرتے ہوئے سب کے اندر موافقت، یعنی ہم تو سب کے اندر جو ہے وہ موافقت پیدا کرنے کے لیے، آپ جوڑنے کے لیے ان کے پاس گئے تھے، ہمارا مقصد ان کے پاس یہ نہیں تھا۔ اولئک الذین یعلم اللہ ما فی قلوبہم، اللہ ایسے لوگوں کے دلوں کو جانتا ہے، فاعرض عنہم، بس آپ ان سے اعراض کیجئے، وَقُلْ لَهُمْ فِي أَنفُسِهِمْ قَوْلًا بَلِيغًا، اور آپ ان کے بارے میں ایک بڑی فصیح اور بلیغ بات جو ہے وہ کریں، آپ ان کے بارے میں ان کے دل، یعنی ان کو یک دم جو ہے وہ برا بلا نہ کہیں، آپ ان کے بارے میں ایک احسن طریقے سے ایک بات کریں۔ فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَا مِن رَسُولٍ، ہم نے جس رسول کو بھی بھیجا ہے اس کا ایک مقصد ہوتا ہے، الا لیطاع باذن اللہ، کہ اللہ کے حکم سے اس کی اطاعت کی جائے، ولو انہم اذ ظلموا انفسهم، اگر اپنے آپ پہ کسی نے ظلم کیا، اپنے آپ پہ گناہ کیے، ثم جاؤک، پھر تیرے پاس آئے، فاستغفر اللہ واستغفر لهم الرسول، اللہ سے خود بھی معافی مانگتے ہیں اور اللہ کا رسول بھی اللہ سے ان کے لیے معافی مانگ لیتا ہے، لوجدوا اللہ توابا رحیما، تو اللہ تعالیٰ کو توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا ضرور پائیں۔ فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِي مَا شَجْرَ بَيْنَهُمْ، اب یہ ایک قانون ہے، فَلَا وَرَبِّكَ، پس تیرے رب کی قسم ہے، فَلَا وَرَبِّكَ، لا زائدہ ہے، فا جو ہے وہ عطف کے لیے ہے، واو جو ہے قسم کے لیے ہے، تیرے رب کی قسم، اللہ تعالیٰ کی ذات پہ قربان جائیں، اللہ تعالیٰ کہہ سکتا تھا میری قسم، نہیں، اس کو نبی کے ساتھ جوڑا کہ نبی کی بھی عظمت دینا مقصد ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا وعزتی وجلالی، میری عزت اور میرے جلال کی قسم، یہاں پہ یہ نہیں بولا، بلکہ فرمایا فلا وربک، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تیرے رب کی قسم، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ اس محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اس آیت میں عظمت دینا چاہ رہا ہے، اور فرمایا فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فی ما شجر بینہم، ہرگز کوئی انسان اس وقت تک مومن نہیں بن سکتا جب تک کہ آپس میں جو بھی اختلافات ہوتے ہیں
ان اختلافات میں آپ کو فیصلہ کرنے والا حکم نہ بنا لیں، آپ کو درمیان میں فیصل یعنی حکم کا فیصلہ کرنے والا جج قاضی آپ کو یہ نہ سمجھے، اس وقت تک کوئی رب کوئی بھی انسان مسلمان نہیں ہو سکتا۔ اور یہاں اتنا کافی نہیں ہے کہ آپ کو حاکم بنا لیا، آگے ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت، پھر آپ کی طرف سے جو فیصلہ آ جائے، پھر آپ کی طرف سے جو فیصلہ آ جائے اس فیصلے میں وہ پھر وہ کسی طرح کی ان کے سامنے جو ہے وہ یہ نہ ہو کہ یہ کیوں ہوا ہے، اپنے دلوں میں کوئی حرج محسوس نہ کریں۔ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا، اور اس کو پوری طرح منوان تسلیم کر لیں، منوان پوری طرح اس کو جو ہے وہ تسلیم کر لیں۔ تین باتیں کی گئی ہیں، اللہ کے رسول کو حکم بنانا، اللہ کے رسول کو حکم اور فیصلہ کرنے والا بنانا، نمبر ایک۔ فیصلہ کرنے کے بعد پھر فیصلہ ہونے کے بعد اپنے دلوں میں شک نہ ہو کہ پتہ نہیں صحیح ہوا ہے یا نہیں ہوا، دو باتیں۔ تیسری بات، اس کو پوری طرح تسلیم کر لیا جائے، مان گئے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا معنی یہ ہے۔ اب یہاں پر اللہ اور اللہ کے رسول کے فیصلوں کو عملی طور پہ کیسے مانا جائے گا؟ ابھی اس وقت اللہ کے رسول تو اس طرح موجود نہیں ہے نا، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث موجود ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث موجود ہیں۔ اگر کوئی میرے آپ کے درمیان، کسی اور کے درمیان کسی مسئلے میں اختلاف ہو جاتا ہے اور پھر ایک دلیل آ جاتی ہے، ایک دلیل آ جاتی جو صریح اور واضح ہوتی ہے، اللہ کے رسول نے فرما دیا بس فیصلہ آ گیا، اب اس پہ نہیں جی یہ کیسے ہو سکتا ہے، نہیں جی یہ کیوں کر ہو گیا، نہیں جی یہ، ایسا کچھ نہیں کرنا، اور پھر اس کو آمننا و صدقنا، مان لینا، اس چیز کا نام ہے مسلمان ہونا۔ آگے فرمایا ولو انا کتبنا علیہم ان اقتلوا انفسکم او اخرجوا من دیارکم ما فعلوه الا قلیل منہم، اگر اللہ تعالیٰ یہ فرض کر دیتا کہ آپ نے اپنی جان لو یا اپنے گھروں سے نکل جاؤ تو یہ کرنا مشکل ہو جاتا، اور اگر کر ولو انم فعلوا ما یوعظون به، جو نصیحت کی جاتی ہے اگر اس پہ عمل کرو اے لوگو، لکان خیر اللہم، تو کتنا ہی اچھا ہو، واشد تثبیتا، اور کتنا ہی اچھا جو ہے وہ پختہ ہو، اس کے اندر جو ہے وہ مضبوط ہو، بہتر ہو، جو لوگ جو نصیحت کی جاتی ہے اس پہ عمل کریں تو۔ وَإِذَا لَآتَيْنَاهُم مِّن لَّدُنَّا أَجْرًا عَظِيمًا، ایسی شکل میں ہم اپنی طرف سے انہیں بہت بڑا اجر عطا فرماتے، وَلَهَدَيْنَاهُمْ صِرَاطًا مُّسْتَقِيمًا، اور ہم ان کو سیدھے راستے پہ چلاتے۔ یاد رکھ لو وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ، جو کوئی اطاعت کرتا ہے اللہ کی، اللہ کے رسول کی، فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا، جو کوئی اطاعت کرتا ہے اللہ کی اور اللہ کے رسول کی وہ ان لوگوں کے ساتھ ہے جن پر اللہ نے انعام کیا ہے، نبیوں میں سے، صدیقین میں سے، شہداء میں سے، صالحین میں سے، یہ اللہ تعالیٰ کے جو نیک لوگ، جو اللہ تعالیٰ کے بڑے مرتبے والے لوگ ہیں، ان کے ساتھ اس کا حشر کیا جائے گا، اٹھایا جائے گا، جو اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرتا ہے۔ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا، اور اس سے بہتر عمدہ ساتھ کوئی اور نہیں ہو سکتا، اس سے بہتر کون سا اچھا ساتھ ہو سکتا ہے، ذَلِكَ الْفَضْلُ مِنَ اللَّهِ، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے فضل ہے اور کافی ہے، اللہ تعالیٰ علم رکھنے والا، جاننے والا۔ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا خُذُوا حِذْرَكُمْ فَانْفِرُوا ثُبَاتًا أَوْ انْفِرُوا جَمِيعًا، اے ایمان والو، اپنی حفاظت کی چیزیں، اپنی حفاظت اور جان کی حفاظت کی چیزیں ہیں نا، وہ ساتھ لے کر پھر اللہ کے راستے میں نکلا کرو، فانفرو ثباتن او انفرو جمیعا، اکیلے جاؤ، دو دو یا تین تین یا زیادہ ہو کے جاؤ، اکٹھے ہو کر جاؤ، گروہ گروہ بن کے جاؤ، کوچ کرو، اپنی حفاظت کی چیزیں ساتھ لے جائے کرو۔ وَإِنَّ مِنْكُمْ لَمَنْ لَيُبَطِّئَنَّ فَإِنْ أَصَابَتْكُمْ مُصِيبَتٌ، فرمایا کہ یقیناً تم میں سے بعض وہ بھی ہیں جو تھوڑا سا جو ہے وہ پسو پیش کرتے ہیں، لَمَنْ لَيُبَطِّئَنَّ،
تھوڑی سی دیر کر دی، آگے پیچھے ہوئے، یاد رکھ لو، فَإِنْ أَصَابَتْكُمْ مُصِيبَةٌ، اگر تمہارے پر کوئی مصیبت آ جائے، آ گئی، مصیبت اور نقصان آ جاتا ہے، قَالَ قَدْ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيَّ إِذْ لَمْ أَكُمْ مَعْهُمْ شَهِيدًا، کچھ لوگ جو پیچھے ہوتے ہیں اور کوئی آگے مشکل آگے کہتا ہے شکر ہے کہ میں ان کے ساتھ نہیں تھا، میں ان کے ساتھ نہیں تھا، وَلَئِنْ أَصَابَكُمْ فَضْلٌ مِّنَ اللَّهِ، اور اگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی فضل انعام ہو جائے تو کہتے ہیں کَأَلَّمْ تَكُمْ بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُمْ مَوَدَّةٌ، کیا میرے اور تمہارے درمیان دوستی نہیں تھی، کیا میں اور تمہارے دوست نہیں تھا، یا لَيْتَنِي كُنْتُ مَعَهُمْ، کاش میں بھی ان کے ساتھ ہوتا اور بڑا کامیاب ہو جاتا۔ کچھ لالچی لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں، جانے میں پیچھے رہے، پچھتاپ کرتے رہے، مصیبت آئی تو کہتے ہیں ہائے شکر کہ میں نہیں تھا، اور کچھ ایسے لوگ بھی ہیں، اور اگر کوئی آگے انعام مل گیا تو کہتے ہیں ہم تو تم ہی میں سے تھے نا، ہم تو تمہارے ساتھ ہی ہونے والے تھے نا۔ فرمایا فَلْيُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يَشْرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا بِالْآخِرَةِ، فَلْيُقَاتِلْ، ان لوگوں کو اللہ کے راستے میں قتال کرنا چاہیے جو دنیا کی زندگی کو ترجیح دے رہے ہیں آخرت پہ۔ وَمَنْ يُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اور جو کوئی اللہ کے راستے میں قتال کرے گا، فَيُقْتَلْ اَوْ يَغْلِبْ، فَيُقْتَلْ اَوْ يَغْلِبْ، وہ شہید کر دیا جائے یا وہ غالب آ جائے، یاد رکھ لو، فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا، ایسے لوگوں کو ہم اپنے پاس سے بہت بڑا اجر عطا فرماتے ہیں۔ وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، او لوگو تم اللہ کے راستے میں کیوں قتال نہیں کرتے ہو؟ دوسری سائڈ پہ کچھ ایسے مسلمان کمزور ہیں، وَالْمُسْتَضْعَفِينَ مِنَ الرِّجَالِ وَالنِّسَاءِ وِلْدَانِ، کچھ مرد، کچھ عورتیں، کچھ بچے ایسے کمزور ہیں جو ان کی گرفتوں میں پھنسے ہوئے ہیں، الذین یقولون، جو کہتے ہیں ربنا اخرجنا من هذه القرية الظالم اهلها، جو وہ کہتے ہیں اللہ ہمیں اس ظالم بستی سے نکال دے، واجعل لنا من لدنك وليا، ہمیں اپنے پاس سے ہمارا کوئی مددگار بھیج دے، واجعل لنا من لدنك نصيرا، اور اپنی طرف سے کوئی مددگار ہمارے لیے بنا دے۔ الذين امنوا يقاتلون في سبيل الله، ایمان والے اللہ کے راستے میں قتال کرتے ہیں، جہاد کرتے ہیں، والذین کفروا، اور جنہوں نے کفر کیا، فی یقاتلون فی سبیل الطاغوت، وہ طاغوت اور باطل معبودوں کے راستے میں قتال اور جہاد کر رہے ہیں، فقاتلوا اولیاء الشیطان، شیطان کے دوستوں سے قتال کرو، ان کید الشیطان کان ضعیفا، شیطان کی تدبیر بڑی کمزور ہوتی ہے، کرو تو صحیح تم، الم تر الی الذین قیل لهم کفوا ایدیکم، دیکھا نہیں آپ نے کچھ لوگوں کو جنہیں کہا گیا تھا کہ اپنے ہاتھ روک کے رکھو اور نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو، فلما کتب علیہم القتال، جب ان پہ قتال فرض ہوا، اذا فریق منہم، ان میں سے ایک گروہ جو ہے وہ لوگوں سے اس طرح ڈرتا ہے جیسے اللہ سے ڈرنا چاہیے یا اس سے بھی زیادہ، وقالوا ربنا، اور کہتے ہیں ہمارا رب ہمارے اوپر قتال کیوں فرض ہوا، لولا اخرتنا الی اجل قریب، ہمیں تھوڑی سی مہلت اور کیوں نہیں مل گئی، قل متاع الدنیا قلیل، بتا دیجئے، فرما دیجئے، یہ دنیا کا زندگی تھوڑا سا فائدہ ہے، اور آخرت جو ہے خیر لمن اتقا، جو تقوی اختیار کرتے ہیں ان کے لیے آخرت ہے، ولا تظلمون فتیلا، اور ایک دھاگے کے برابر بھی کسی پر جو ہے وہ ظلم نہیں کیا جائے گا، اینما تکونوا یدرککم الموت، یاد رکھو جہاں کہیں بھی جاؤ موت تمہیں آ کے رہے گی، مت سمجھو کہ ہم موت سے بچ سکتے ہیں، جو ٹائم مقرر ہے اللہ کی طرف سے اس پہ موت آ کے رہے گی، ولو کنتم فی بروج مشیدہ، اگرچہ مضبوط قلعوں کے اندر ہی کیوں نہ چلے جاؤ، بڑے بلٹ پروف جگہوں پہ بھی چلے جاؤ، پھر بھی موت آ کے رہے گی اگر لکھی ہوئی ہے، وَإِن تُصِبْهُمْ حَسَنَةٌ يَقُولُ هَذِهِ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ، اور جب ان کے پاس کوئی اچھائی کوئی آتی ہے تو کہتے ہیں اللہ کی طرف سے، وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَقُولُ هَذِهِ مِنْ عِنْدِكَ، اور ان کو کوئی تکلیف آتی ہے تو کہتے ہیں یہ تیری وجہ سے آ رہی ہے، کہہ دو ایسا نہیں ہے، قُلْ كُلٌّ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ، یہ اچھائی یا برائی دونوں حالات اللہ کی طرف سے آتے ہیں، فَمَا لِهَٰؤُلَاءِ الْقَوْمِ لَا يَكَادُونَ يَفْقَهُونَ حَدِيثًا، اس قوم کو کیا ہے کہ ان کو بات سمجھ نہیں آ رہی ہے،
ما اصابك من حسنه فمن الله, کوئی اگر اچھائی آتی ہے وہ بھی اللہ کی طرف سے ہے. وما اصابك من سيئه, اور اگر کوئی تکلیف یا برائی آتی ہے وہ تمہارے اپنے اعمال کی وجہ سے ہوتی ہے. فمن نفسك, وارسلناك للناس رسولا, اور ہم نے آپ کو رسول بنا کے بھیجا ہے. وکفا باللہ شہیدا, اور کافی ہے اللہ تعالیٰ گواہی دینے کے اعتبار سے, جاننے کے اعتبار سے. من یطع الرسول فقد اطاع اللہ, یاد رکھ لو جس نے اللہ کے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی, اور جس نے اس سے منہ پھیرا. فما ارسلناک علیہم حفیظا, ہم نے آپ کو ان پہ کوئی نگہبان بنا کے نہیں بھیجا ہے. اگر کسی نے منہ پھیر لیا تو اپنا نقصان کر رہا ہے. ویقولون طاعت, اور کچھ کہتے ہیں کہ ہم نے اطاعت کی, ہم نے جو ہے وہ اطاعت کی. فَإِذَا بَرَزُوا مِنْ عِنْدِكَ, آپ کے پاس سے جب چلے جاتے ہیں. بَيَّتَ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ غَيْرَ الَّذِي تَقُولُ, تو رات اس حالت میں گزارتے ہیں کہ جو آپ نے بات کی ہوتی ہے اس کو چھوڑ کے دوسری بات پہ. وَاللَّهُ يَكْتُبُ مَا يُبَيِّتُونَ, اور اللہ تعالیٰ ان کی تمام باتوں کو لکھ رہا ہے جس پر وہ رات گزارتے ہیں. فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ, آپ ان سے اعراض کیجئے. وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ, اور اللہ پہ بھروسہ کرتے رہیں. وکفا باللہ وکیلا, اور اللہ تعالیٰ کافی ہے کارساز ہونے کے اعتبار سے. افلا یتدبرون القرآن, وہ لوگوں قرآن پہ غور و فکر کیوں نہیں کرتے ہیں. ولو کان من عند غیر اللہ, اگر یہ قرآن اللہ کے علاوہ کسی اور طرف سے ہوتا. لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا, تو اس میں بہت بڑا اختلاف پاتے, بہت بڑا اختلاف ہوتا. لیکن چونکہ یہ اللہ کی طرف سے ہے تو اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے. وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ, اور کچھ لوگ ایسے ہیں کہ انہیں اگر کوئی خبر مل جائے امن کی یا خوف کی تو اس کو فوری جو ہے اس کو جو ہے وہ مشہور کر دیتے ہیں, پھیلا دیتے ہیں. وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ, اگر اس خبر کو پہلے اللہ کے رسول کی طرف یا ان لوگوں کی طرف لوٹا دیں جو سمجھنے والے ہیں معاملات کو. لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنْبِطُونَهُ مِنْهُمْ, تو اس کو اچھی طرح جو ہے وہ جان لیتے وہ لوگ جو مسائل نکالتے ہیں, جو معاملات کو سمجھتے ہیں. فرمایا ایسا اگر کر لیتے تو اچھا ہوتا. ولولا فضل اللہ علیکم ورحمته, اگر اللہ کا تمہارے اوپر فضل اور رحمت ہو, رحمت نہ ہو. تو لاتبعتم الشیطان الا قلیلا, تو تم شیطان کے پیچھے لگ جاؤ مگر سوائے تھوڑے سے. اس آیت میں اللہ تعالیٰ یہ بتانا چاہتا ہے, آج کل ایک بہت بڑا شور اٹھتا ہے اور وہ کیا ہوتا ہے کہ میڈیا کو آزاد ہونا چاہیے, اور اس آزادی کا مطلب کیا لیا جاتا ہے کہ جو جس کی زبان پہ جو آتا ہے وہ بکتا رہے, اللہ معافی دے, جس کی زبان پہ جو آتا ہے کہنے کی اجازت دی جائے. بعض دفعہ خبر ایک ہوتی ہے اور اس خبر کو جب آگے بتایا جاتا ہے اور بتانے والا اپنی مرضی سے اس میں سے مطلب نکال نکال کے اس خبر کو بتا رہا ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ ہدایت عطا فرمائے, معاشرے کو بگاڑنے میں, معاشرے کو خراب کرنے میں بہت بڑا حصہ اس میڈیا کا بھی ہے کہ اپنی مرضی سے ایک بات کو بنا کے بتایا جاتا ہے. نتیجتاً اس کو لوگ آگے سن کے اور سے اور غلط مطلب لے لیتے ہیں. حالانکہ یہ نبی کا دور ہے, نبی کے صحابہ کا دور ہے, پھر بھی اللہ نے فرمایا کہ اگر کوئی خبر آئے کہیں سے امن کی, خوشی کی خبر ہے, امن کی خبر, یا اگر کوئی خبر آ جائے خوف کی, فلاں جگہ پہ یہ ہو گیا, فلاں جگہ پہ حادثہ ہو گیا. اب آپ کہیں کہ جی ہم حادثے کی خبر دے رہے, اتنے لوگ فوت ہو گئے, اتنے لوگ بچ گئے, اتنے لوگ زخمی ہو گئے, کیا یہ خبر عوام الناس کو دے کے اس سے کوئی ان وہ بچ جائیں گے, یا لوگوں میں سے ان کی ہیلپ کرنے کے لیے وہاں پہ لوگ پہنچ جائیں گے؟ کچھ بھی نہیں ہونا. لیکن ایسی خبریں کہ جب بھی کب خبریں سننے کے لیے, نیوز سننے کے لیے بیٹھو, کوئی بھی نیوز کا پلیٹ فارم خاص طور پہ ہمارے اس کنٹری میں اٹھایا جائے تو ہر ٹائم پہ جو ہے وہ کہتے ہیں فلاں یہ ہو گیا, فلاں, کوئی پوزیٹیو بات کم ہوگی, ساری باتیں نیگیٹو بتائی جا رہی ہوں گی.
یہ نہیں ہوا وہ نہیں ہوا یہ نہیں ہوا وہ نہیں ہوا، جبکہ آگے آیت آ جاتی ہے اللہ تعالیٰ نے واضح فرمایا ہے لا يحب اللہ الجہر بسوء من القول، بری چیزیں زبان سے پھیلانا اور باتیں کرنا اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے، اللہ کو پسند نہیں ہے. یہاں پہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے اس آیت میں سورۃ النساء کی آیت نمبر 83 میں فرمایا اذا جاءہم امر من الامن او الخوف اذاعوا به، کہ اگر کوئی معاملہ خبر آ جاتی ہے امن کی یا خوف کی اس کو آگے مشہور کر دیتے ہیں، یہ صحیح نہیں ہے، اگر اس کو لوٹا دیتے پہلے اللہ کے رسول کی طرف اور ان لوگوں کی طرف جو اولی الامر ہیں جو صاحب اقتدار ہیں، وہ اس کے میں سے بات سمجھتے ہیں کہ کون سی بات آگے بتانی ہے کون سی نہیں بتانی ہے، کس بات سے لوگوں پہ برا اثر ہو سکتا ہے اور کس بات سے برا اثر نہیں ہو سکتا ہے. یہ نہیں ہوتا ہے کہ ہر ایرا غیرا اٹھے اور کہے کہ میں آزاد ہوں اپنی بات کرنے میں اور مجھے جو ہے وہ آزادی دے دی جائے، ہم جو زبان میں جو مرضی آئے اس کو نکالتے رہیں. یہ اسلام نہیں ہے، یہ ریاست اسلامی نہیں ہے، یہ وہ منہج نہیں ہے جو اللہ ہی اللہ کے رسول نے دیا ہے. اللہ اور اللہ کے رسول کے اس منہج اور دستور کے مطابق خبر دینے والا ہر خبر کو پہلے سینسر کیا جاتا ہے اور پھر اس کو دیکھا جاتا ہے کہ خبر دینے والی ہے بھی کہ نہیں ہے. یاد رکھ لیں، چوری، ڈکیٹی اور اسی طرح قتل، اسی طرح ایکسیڈنٹ، ان خبروں کو آگے دیکھ کر فائدہ نہیں ہوتا کچھ. اگر آپ کہیں فلاں جگہ پہ چوری ہو گئی، فلاں جگہ پہ ڈگیٹی ہوگی، فلاں جگہ پہ جو ہے قتل ہو گیا، فلاں جگہ پہ یہ برائی ہوگی، فلاں جگہ پہ مارا گیا، اس سے کیا ہوتا ہے معاشرے میں؟ اس سے معاشرے میں وہ کرائم ریشو بڑھتی ہے. انسان چوری سن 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 کے، ڈاکہ سن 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 کے، اس کے لیے یہ چوری ڈاکہ عام سی بات ہو جاتی ہے، لہ یہ تو عام سی بات ہے ایکسیڈنٹ ہونا. لیکن وہ کنٹریز جو اپنے آپ کو ترقی یافتہ کہتے ہیں ان میں اس طرح کی خبریں دینے پہ 100 دفعہ پابندیاں ہوتی ہیں. جب کہیں ایکسیڈنٹ کی خبر آتی ہے تو لوگ اس کو حیران ہو کے دیکھتے ہیں، اس لیے کہ وہ ہر بات نہیں ہوتی ہے. اور ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے کہ ہر بات، اگر کسی سائیکل والا کا بھی ایکسیڈنٹ ہو گیا تو وہ بھی خبر چلا دیں گے. ایک دفعہ کی بات ہے، مجھے میرا ایک جاننے والا کسی جگہ پہ موجود تھا تو اچانک جو ہے وہ مجھے وہاں سے میڈیا خبروں میں آ رہا ہے جی فلاں جگہ پہ بم دھماکہ ہو گیا ہے اور اس میں جو ہے وہ کوئی ایسا نہیں ہوا. جس جگہ کا چوک میں وہ بتا رہے تھے وہاں پہ میرا اپنا بھانجا وہاں پہ موجود تھا. میں نے فوری اس کو کال کی، میں نے کہا بھائی یہ تو ہم خبر سن رہا ہوں وہاں پہ یوں دھماکہ ہوا ہے، بم بلاسٹ ہو گیا ہے فلاں. کہتے جی ایسا کچھ نہیں ہے، ایک جو ہے وہ ویلڈنگ والا تھا، اس کا چھوٹا سا سلنڈر تھا، وہ جو ہے اس کا پائپ پھٹ گیا ہے، اس سے دھماکہ ہوا ہے، باقی یہاں پہ کچھ بھی نہیں ہوا ہے. ایک جو ویلڈنگ کرنے والا ہے، گیس والی ویلڈنگ، اس کا جو ہے وہ پائپ پھٹا ہے اور اس کے پائپ پھٹنے سے وہ تھوڑی سی دھماکہ سا ہوا ہے اور کوئی ایسی بات نہیں. اور پورے میڈیا پہ خبر چل جی کہ وہاں جی بم بلاسٹ ہو گیا. اللہ تعالیٰ ہدایت فرمائے. تو اللہ تعالیٰ اس چیز کی اجازت نہیں دیتا. یہ صرف نافرمانی ریاست کی نہیں ہے، یہ نافرمانی اس قانون کی ہے جس کے لیے ہم نے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا اقرار کیا ہوا ہے. اس میں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ، یہ منع ہے کہ آپ ہر نیگیٹو چیز کہیں کہ میں لوگوں کو بتا رہا ہوں. اس سے کیا ہوتا ہے، یہ کرائم کے ریشہ بڑھنے کی وجہ یہ ہے کہ وہ کرائم سن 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 کے عام سی بات ہو جاتی ہے. اگر ان کے سامنے بھی کوئی بندہ کھڑا چوری کر رہا ہو تو وہ کہتے ہیں یہ تو عام سی بات ہے، یہ تو عام سی بات ہے، کسی کی جیب کٹی گئی یہ تو عام سی بات ہے، کسی عورت کا کوئی پرس، اس لیے کہ ہم وہ چیزیں سن سن کے ہمیں بتایا گیا. اس لیے اللہ کے لیے ان باتوں کو سمجھیے، اللہ کے لیے اس معاشرے کو کسی برائی طرف مت لے جائیے، اس معاشرے کو اس طرف لے کے جائیں جو اللہ اور اللہ کا رسول چاہتا ہے. آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے
فقاتل فی سبیل اللہ لا تکلف الا نفسک وحرض المؤمنین، اللہ کے راستے میں جہاد کرو، پہلے سب سے پہلے آپ اپنے ذمہ دار ہیں، سب سے پہلے اپنے آپ کو اس پہ ابھاریے، وحرض المؤمنین اور ایمان والوں کو بھی اس پہ جو ہے ابھارتے رہیں، عسى الله ان یکف بأس الذین کفروا، قریب ہے کہ اللہ تعالیٰ کافروں کی سازشوں کو روک دے، واللہ اشد بأسا واشد تنکیلا، اور اللہ تعالیٰ ہے جو سب سے بڑا سخت ہے، اشد بأسا اللہ عذاب دینے میں سختی والا ہے، اور وہی سب سے بڑا سزا دینے والا ہے۔ آگے ایک چیز بتائی، من یشفع شفاعتا حسنتا یکن لہ نصیب منہا، اگر کوئی انسان کسی کی اچھی سفارش کر دیتا ہے تو اچھی سفارش کرنے کی بنیاد پہ اگلا بندہ کسی اچھے کام پہ جاتا ہے تو اس سفارش کرنے والے کو، اچھی سفارش کرنے والے کو بھی اتنا اجر ملے گا، اور اگر کوئی انسان کسی کو برائی کی سفارش کرتا ہے، اگر آپ سے کبھی آ کے کوئی کہے کہ میں نے وہاں سے سود دی یعنی ریبا والا اور سود والا لون لینا ہے اور آپ میری سفارش کر دیں، تو کبھی نہ کیجئے۔ کسی کے لیے اپنا برائی والا اکاؤنٹ اوپن نہ کیجئے، اچھائی والا اکاؤنٹ اوپن کریں، دوسروں کو اچھا بتائیں، اور جو وہ نیکیاں کر رہے ہیں اس کے ایک ایک نیکی آپ کے اکاؤنٹ میں بھی جمع ہو رہی ہے۔ لیکن اگر کسی کو برائی پہ لگا دیا، یہاں پر ضمناً میں بات یہ بھی سمجھا دوں، یاد رکھ لیں کہ کسی کو ایسی چیز نہ لے کے دیں جس سے یہ ہو کہ اگر اس کو غلط استعمال کرے گا تو گناہ آپ کو ملے۔ خاص طور پہ آج کل جو ہے نا، وہ موبائل ڈیوائسیز اور یہ ڈیوائسیز بڑے جی، ہمارے آپ انکل ہیں، ہمارے فلاں ہیں، ہمیں تو موبائل لے کے دے دو، ہمیں یہ لے کے دے دو، اور ان بچوں نے اور ان چھوٹوں نے موبائل پہ کیا سننا ہے، کیا دیکھنا ہے، سارا دن گانے اور سارے دن چیزیں دیکھنی ہیں۔ آپ اپنا اکاؤنٹ برائی والا مت کھولیں، کسی کو ویسے خرچہ دینا ہے تو دیں، لیکن کسی کو ایسی چیز نہ لے کے دیں جس سے غالب پتہ ہو کہ زیادہ اس کا استعمال کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت عطا فرمائے۔ اللہ نے فرمایا جو کوئی کسی کی اچھی سفارش کرتا ہے اس کا اس میں سے حصہ ہے، وَمَنْ يَشْفَعْ شَفَاعَةً سَيِّئَةً، اور اگر کسی کی برائی پہ سفارش کی، برائی پہ لگایا، یَكُنْ لَهُ كِفْلٌ مِّنْهَا، تو اس لگانے والے کو بھی ایک حصہ ملے گا۔ وَكَانَ اللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ مَقِيتًا، اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہر چیز پہ پوری طرح قدرت والا ہے، ہر چیز پہ قدرت والا ہے۔ وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا، اگر کہیں سے تمہیں ایک اچھی طریقے سے سلام کیا جائے، اگر کسی سائڈ سے تمہیں اچھے طریقے سے کوئی تحفہ آئے، اچھے طریقے سے کوئی زبان کا کلام اور سلام کیا جائے، تو اس کا اسی اچھے طریقے سے، اس سے بہتر طریقے سے جواب دو، اس سے بہتر طریقے سے لوٹاؤ، یعنی اس طرح کر کے یا اس سے بہتر کر کے لوٹاؤ۔ ان اللہ کان علی کل شیء حسیبا، اللہ تعالیٰ یاد رکھ لو ہر چیز پہ حساب لینے والا ہے۔ اللہ لا الہ الا ہو، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے۔ لا یجمعنکم الی یوم القیامہ، اللہ تعالیٰ تمہیں اس قیامت کے دن میں جمع کرنے والا ہے جس میں کوئی شک نہیں ہے، اور اللہ سے بڑھ کر کوئی سچا نہیں ہے۔ ومن اصدق من اللہ حدیثا، فما لکم فی المنافقین فئتین، لوگوں منافقوں کے بارے میں تم کیوں دو گروہ ہو، منافقوں کے بارے میں کیوں تم جو ہے وہ دو گروہ ہو رہے ہو، کہ کچھ لوگ ان کو اچھا کہتے تھے، کچھ ان کو جو ہے وہ برا کہتے تھے۔ واللہ ارکسہم بما کسبوا، اللہ تعالیٰ نے انہیں ان کے اعمال کی وجہ سے اوندا کر دیا ہوا ہے۔ اتریدون ان تہدوا من اضل اللہ، وہ جسے اللہ نے گمراہ کیا ہے تم اس کو ہدایت دینا چاہتے ہو؟ ومن یضلل اللہ فلن تجد له سبیلا، جسے اللہ گمراہ کر دے اس کے لیے پھر کوئی راستہ نہیں ملتا ہے۔ ودو لو تکفرون کما کفروا، وہ تو چاہتے ہیں تم بھی ان کی طرح کافر بن جاؤ اور ان کے برابر ہو جاؤ۔ فلا تتخذوا منهم اولیاء، ان کو دوست نہ بناؤ یہاں تک کہ وہ اللہ کے راستے میں ہجرت کریں اور سب کچھ چھوڑ دیں۔ فان تولوا، اگر وہ اس سے پھر جائیں، فخذوهم، ان کو پکڑو اور ان کو بھی جہاں کہیں پاؤ قتل کر دو۔ ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا، ان میں سے کسی کو دوست یا مددگار نہ سمجھو۔ اِلَّا الَّذِينَ يَصِلُونَ إِلَىٰ قَوْمٍ بَيْنَكُ وَبَيْنَهُمْ مِيثَاقٌ، ہاں اگر کچھ لوگ کسی ایسی قوم کے پاس پہنچ گئے ہیں جن کے ساتھ تمہارا ایک معاہدہ ہے،
امن کا، او جاؤکم حسر صدورہم، یا تمہارے پاس آ گئے لیکن ان کے سینے بالکل بند ہیں، ان یقاتلوکم او یقاتلو قومہم، کہ تمہارے ساتھ لڑیں یا اپنی قوم کے ساتھ لڑیں. وہ بیچارے ہیں ایسے کہ وہ اپنے آپ کو کسی فتنے میں نہیں ڈالنا چاہتے. ولو شاء اللہ لسلطہم علیکم، اللہ تعالیٰ چاہتا تو ان کو تمہارے اوپر مسلط کر سکتا تھا، لیکن یہ ایسے اگر دشمن میں سے کچھ ایسے لوگ ہوں گے جو مجبوراً میدان میں آ گئے، وہ نہیں چاہتے تمہارے ساتھ لڑنے، ان کی قوم کے ساتھ بھی نہیں کوئی فتنہ چاہتے، تو ایسے لوگوں کے ساتھ تم قتال نہ کرو، نہ لڑو. فإن اعتزلوکم فلم یقاتلوکم، اگر وہ تم سے علیحدہ ہوتے ہیں قتال نہیں کرتے ہیں، وألقوا إليكم السلام، اور تمہاری طرف جو ہے صلح کرتے ہیں، تو فما جعل اللہ لکم علیہم سبیلا، تو اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے ان پر کوئی راستہ نہیں بنایا ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں یہ نہیں کہا کہ تم جو ہے ان پر جو ہے وہ لازمی ان کے ساتھ قتال کرو. یہاں پر ایک بات نوٹ کر لیجئے، دین اسلام کی خوبیوں میں سے ایک بڑی خوبی یہ ہے، دین اسلام کی خوبیوں میں سے ایک بڑی خوبی یہ ہے کہ دین اسلام کا دنیا کا وہ واحد دین ہے جو دشمن کے ساتھ لڑائی کرنے کے بھی اصول اور طریقے سمجھاتا ہے، جو اپنے دشمن کے ساتھ قتال، قتل کرنے کی لڑائی کرنے کا جو طریقہ ہے اس کے بھی طریقے سمجھاتا ہے، یوں کرنا ہے یوں نہیں کرنا، یوں کرنا ہے یوں نہیں کرنا ہے. یہ والی خوبی دین اسلام میں موجود ہے. استنجا کرنے کے طریقے بھی بتاتا ہے کہ آپ نے اپنی قضاء حاجت کے لیے کیسے بیٹھنا ہے، کھانا کھانے کے لیے ہاتھ کیسے اٹھانا ہے، کون سے ہاتھ سے لقمہ لینا ہے، وہ بھی سکھاتا ہے. یہ دین اسلام کی یہ خوبی ہے. حالانکہ کہا جاتا ہے کہ وہ کہتے ہیں نا ایک عام محاورہ مشہور ہے، جی عشق میں اور جنگ میں کوئی اصول نہیں ہوتا. نہیں، دین اسلام نے یہاں پر بھی اصول دیا ہے کہ کس کو مارنا ہے کس کو نہیں مارنا ہے. آگے فرمایا ستجدون آخرین، کچھ دوسرے لوگ ہوں گے، یریدون یأمنوا ویأمنوا قوم، جو تم سے بچنا چاہتے ہیں اپنی قوم سے بھی بچنا چاہتے ہیں، لیکن اگر انہیں کسی سازش میں بلایا جائے تو فوری اس میں گھس جاتے ہیں. یہ ایسے لوگ اگر جو ہے وہ تم سے علیحدہ نہیں ہوتے ہیں اور تمہاری طرف صلح نہیں چاہتے ہیں، فخذوہم، تو پکڑو ان کو اور ان کو بھی قتل کر دو جہاں کہیں پاتے ہو. اولئکم جعلنا لکم علیہم سلطان مبینا، ان لوگوں پر ہم نے تمہیں واضح جو ہے وہ اختیار دیا ہے. آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وما کان لمؤمن ان یقتل مؤمنا الا خطا، کسی ایمان والے مومن کے لیے یہ لائق نہیں ہے، ممکن نہیں ہے کہ کسی دوسرے مومن کو قتل کر دے، الا یہ کہ غلطی سے ہو جائے. ایک مسلمان، ایک ایمان والا کسی دوسرے ایمان والے کو قتل نہیں کر سکتا، کسی شکل میں نہیں. ہاں غلطی سے ہو گیا، کوئی ایکسیڈنٹ ہو گیا، یا وہ جو ہے وہ کسی شکار کرنے کے لیے اس نے اپنے شکار کے لیے گن چلائی تھی، غلطی سے آگے انسان کو لگ گئی، غلطی سے لگ گئی، اب کیا کرنا ہے؟ فرمایا اگر ایسا ہو گیا ومن قتل مؤمنا خطأ، اگر کسی نے کسی مومن کو غلطی سے قتل کر دیا تو اب اس کے اوپر کیا جرم ہے، اس کو کیا سزا ہے؟ فتحریر رقبۃ مؤمنا، ایک تو جو ہے وہ ایمان والے مومن جو ہے وہ غلام آزاد کرنا ہے، اور دوسرا ہے ودیۃ مسلمۃ الی اہلہ، اور اس مقتول کے وارثوں کو جو ہے وہ دیت دینی ہے. دیکھیں دیت کا مطلب ہوتا ہے ایک پلنٹی، کہ اگر کسی نے کسی کو قتل کر دیا تو اس کے وارثوں کو ایک پلنٹی دینی پڑے گی، جس نے قتل کیا ہے اس نے وہ دے گا، اس کے وارث دیں گے، وہ ایک پلنٹی جس کو دیت کہا جاتا ہے. یہ جو دیت ہے یہ قتل خطا میں ہے. قتل خطا، دیکھیں قتل دو طرح کا ہے، ایک ہے کہ جان بوجھ کے ایک ایسی چیز سے قتل کیا جس سے آگے والے انسان کو مارا جاتا ہے. اب مثال کے طور پہ جان بوجھ کے ڈنڈا مارا ہے، تو ڈنڈے سے انسان مرتا تو نہیں ہے لیکن آگے والا مر گیا، تو یہ قتل عمد نہیں ہے، اس کو قتل خطا کہا جاتا ہے. اس میں قصاص نہیں ہے، قتل کا بدلہ قتل نہیں ہے، اس میں دیت ہے، جیسے کہ اس آیت میں بتایا. اگر ایک انسان جان بوجھ کے گولی اور پستول سے جو ہے وہ آگے والے کو سیدھا کر کے گولی مار رہا ہے، اب یہ قتل عمد ہے، جان بوجھ کے قتل کیا ہوا، اس قتل کا بدلہ قتل ہے،
الا یہ کہ وہ معاف کر دے اور دیت کی طرف آ جائے. لیکن ایک انسان جو ہے وہ گولی جو ہے وہ ہوا میں چلا رہا تھا, کسی جانور کا شکار کر رہا تھا, غلطی سے جا کے مسلم کسی مرد کو کسی انسان کو لگ گئی اور فوت ہو گیا. یا ایک انسان گاڑی چلا رہا ہے اور اس سے ایکسیڈنٹ ہو گیا اور ایکسیڈنٹ میں اگلا مارا گیا, تو اس کو ان تمام صورتوں کو قتل خطا اور قتل عمد میں, جہاں جان بوجھ کے ایک ایسے ہتھیار سے قتل کیا جاتا ہے جس سے عموماً انسان مرتا ہے, تو تب قتل عمد اور جان بوجھ کے اس قتل میں اس کا بدلہ قتل کا بدلہ قتل ہے اسلام میں, قتل کا بدلہ قتل ہے اسلام میں. لیکن اگر قتل خطا ہے, جان بوجھ کے نہیں کیا, وہ آگے والے کی جو ہے آگے والا فوت ہو گیا, تو اب اس میں دیت ہے, ایک غلام آزاد کرنا ہے یا اس میں جو ہے وہ اور دیت دینی ہے, دونوں کام. الا یصدقوا, الا یہ ہے کہ اس کے وارث معاف کر دیں. فَإِن كَانَ مِن قَوْمٍ عَدُوٍّ لَكُمْ, اگر کسی ایسے انسان کو جو ہے وہ مارا گیا جو تمہارے دشمنوں میں سے ہے, کافروں میں سے ہے, لیکن وہ بندہ مومن تھا, یعنی وہ اس کا تعلق دوسری قبیلے سے تھا لیکن وہ بندہ مومن اور مسلمان تھا, فتحریر رقبت مومنا, تو اب اس قاتل کو ایک غلام آزاد کرنا ضروری ہوگا. وَإِن كَانَ مِن قَوْمٍ بَيْنَكُ وَبَيْنَهُمْ مِيثَاقٌ, اور اگر ایک ایسی قوم کا بندہ ہو جس کے تمہارے اور اس کے درمیان ایک میثاق اور ایگریمنٹ ہے, امن کا معاہدہ چل رہا ہے, تو ایسی صورت میں دیت دینی پڑے گی اس کے وارثوں کو, کیونکہ وہاں تمہارا ایگریمنٹ ہے ان کے ساتھ, وہ اگرچہ مسلمان نہیں ہے لیکن ان کے ساتھ معاہدہ امن چل رہا ہے, اور ایک غلام بھی آزاد کرنا پڑے گا. فَمَن لَمْ يَجِدْ, جس کے پاس غلام موجود نہیں ہے, اب بھائی اب غلام تو نہیں ہیں اس دور میں, غلام بادیاں کا نظام تو ختم ہوا, تو پھر کیا کرنا پڑے گا اس کی جگہ پہ, فَصِيَامُ شَهْرَيْنِ مُتَتَابِعِينَ, پھر دو مہینے لگاتار روزے رکھنے پڑیں گے. تَوْبَةً مِّنَ اللَّهِ, یہ اللہ کی طرف سے توبہ ہیں. وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا, اور اللہ تعالیٰ نے جتنے بھی احکامات دیے ہیں وہ پورے علم اور حکمت سے عطا فرمائے ہیں. وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا, اگر کوئی انسان جان بوجھ کے کسی مومن کو قتل کرے گا, فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمْ, اس کا دنیا میں تو قصاص ہونا ہی ہونا ہے, آخرت میں اس کا ٹھکانہ جہنم ہے, ہمیشہ ہمیشہ اس میں رہے گا, اور اللہ کا غضب ہے اس پر, لعنت ہے, اور اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے بہت بڑا عذاب تیار کیا ہے. آگے فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, اذا ضربتم فی سبیل اللہ, جب اللہ کے راستے میں سفر کرو نا, تو ایک اچھی طرح جان لیا کرو. یہ نہیں ہے کہ ولا تقولوا لمن القى الیکم السلام الست مؤمنا, کسی بندے نے تمہیں سلام کر دیا اور تم یہ سمجھو کہ بھائی وہ سلام تو اس نے مجھ سے بچنے کے لیے کیا ہے, اصل میں وہ اس مسلمان نہیں ہے لیکن بچنے کے لیے اس نے سلام کر دیا. نہیں, کسی انسان پہ ہاتھ اٹھانے سے پہلے جاننا, تحقیق کرنا ضروری ہے. تبتغون عرض الحیات الدنیا, تم دنیا کی ساز و سامان کو چاہتے ہو, اللہ تعالیٰ کے پاس بہت بڑی غنیمتیں ہیں. کذالک کنتم من قبل, تم اس سے پہلے ایسے تھے, اب اللہ نے تم پہ احسان کیا. فتبینوا, واضح کر لیا کرو, ان اللہ کان بما تعملون خبیرا, جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ تعالیٰ اس پہ پوری طرح خبر رکھنے والا ہے, اللہ تعالیٰ اس طرح پوری طرح اس پہ خبر کرنے والا ہے. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير اولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله, یاد رکھ لو, پیچھے گھروں میں بیٹھنے والے ایمان والے جو تکلیف کے علاوہ ہیں, جنہیں کوئی تکلیف نہیں ہے, جنہیں جو ہے وہ کوئی ایسی بیماری نہیں ہے اور وہ اللہ کے راستے میں نہیں نکلے ہیں اور پیچھے گھروں میں بیٹھے ہیں, یہ لوگ برابر نہیں ہیں ان لوگوں کے جو اللہ کے راستے میں جہاد کر رہے ہیں اپنے مال سے اپنی جان سے, یہ برابر نہیں ہے. فضل اللہ المجاہدین باموالہم وانفسہم علی القاعدین درجہ, اللہ تعالیٰ نے فضیلت دی ہے اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والوں کو, جو اپنے مال اور اپنی جان کے ساتھ اللہ کے راستے میں کر رہے ہیں, اللہ نے ان کو قاعدین پیچھے رہنے والوں پہ ایک فضیلت دی ہے. وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى, لیکن اللہ تعالیٰ کا دونوں سے وعدہ جو ہے وہ اچھائی کا ہے, لیکن فضیلت ہے مجاہدین کو, علی القاعدین پیچھے بیٹھنے والوں پہ اجر عظیمہ, ایک بہت بڑے اجر کی.
درجات منہو، یہ اللہ کی طرف سے درجات ہیں، مغفرت ہے، رحمت ہے، اور اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے۔ ان الذین توفاہم الملائکۃ ظالمی انفسہم، کچھ لوگ جو مسلمانوں کے ساتھ نہیں آئے تھے ہجرت میں، پیچھے رہ گئے تھے اور اپنے آپ پہ ظلم کر کے پیچھے رہ گئے تھے، جی اب ہم کیسے جائیں۔ قالوا فیما کنتم، جب فرشتے ان کی جان لیتے ہیں کہتے ہیں تم کہاں ہو؟ قالوا کنا مستضعفین فی الارض، ہم زمین میں کمزور تھے۔ کہا گیا الم تکن ارض اللہ واسعہ، کہ اللہ کی زمین وسیع نہیں ہے؟ کیوں نہیں ہجرت کی؟ فتحاجروا فیہا فاولئک مآواہم جہنم، ایسے لوگوں کا ٹھکانہ جہنم ہے اور بہت برا ٹھکانہ ہے۔ الا المستضعفین، ہاں واقعی کچھ لوگ ایسے کمزور، مرد، عورتیں، بچے، جن کے پاس کوئی ہلا سازی نہیں تھی جانے کے لیے، اور وہ خود بھی راستے پہ جو ہے وہ نہیں اس کو صحیح طرح پا سکتے تھے، یہ علاوہ ہیں۔ اللہ تعالیٰ انہیں جو ہے فاولئک عسى اللہ ان يعفو عنہم، اللہ تعالیٰ انہیں معاف فرمائے گا اور اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے۔ وَمَن يُهَاجِر فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اور جو کوئی اللہ کے راستے میں ہجرت کرتا ہے اللہ کے لیے، اللہ کے لیے، یجد مراغماً کثیراً وسعا، تو وہ اللہ کے راستے میں جب ہجرت کرتا ہے تو اسے بہت ساری جگہیں، بہت ساری قیام گاہیں، بہت ساری وسیع جگہیں ملتی ہیں، بہت سارے آپشن ملتے ہیں۔ وَمَن يَخْرُج مِن بَيْتِهِ مُهَاجِرًا إِلَى اللَّهِ، اور جو ہجرت کر کے اپنے گھر سے نکل پڑتا ہے اللہ کے لیے اور اللہ کے رسول کے لیے، ثم يدرک الموت، پھر اس کو موت آ گئی تو اللہ پر اس کا اجر جو ہے وہ لازم ہو جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے۔ وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَقْصُرُوا مِنَ الصَّلَاةِ، لوگوں جب تم سفر پہ نکلو تو اس وقت جو ہے کوئی حرج نہیں ہے کہ تمہیں نماز جو ہے وہ قصر کر سکتے ہو۔ یاد رکھ لو کہ یہ کوئی حرج نہیں کا مطلب یہ نہیں کہ آپشن ہے، بلکہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ حدیث موجود ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ رخصت دی ہے اور یہ لازم ہے کہ انسان جب سفر میں ہے تو اس کو نماز قصر ہی پڑھ سکتا ہے، پوری نہیں پڑھ سکتا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں پہلے نماز دو دو رکعتیں فرض ہوئی تھی، بعد میں حضر میں پوری کر دی گئی۔ تو اب جب انسان سفر میں ہے تو یہ نہیں ہے کہ اس پہ اجازت ہے۔ اس آیت کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جو ہے اس کو بھی ساتھ ملایا جائے گا کہ اگر تمہیں جو ہے وہ سفر پہ ہو زمین میں تو کوئی حرج نہیں کہ تم قصر کر سکتے ہو۔ ان خفتم ان یفتنکم الذین کفروا، یہ شروع میں تھا کہ کافروں کا ڈر ہے تو پھر قصر کر سکتے ہو، بعد میں یہ رخصت بھی ختم کر دی، یعنی ان الکافرین کانوا لکم عدوا مبینا، یہ کافر تمہارے واضح دشمن ہیں۔ آگے اللہ نے فرمایا ایک اور ایک نماز ہے، یاد رکھ لیں یہ جو نماز ہے نا فرض ہے، ہر حالت میں فرض ہے، کوئی رخصت نہیں، نماز میں کوئی چھٹی نہیں ہے، یہ اگر مسلمان ہے تو پھر نماز پڑھنی ہی پڑھنی، اس میں کوئی چھٹی نہیں ہے، کوئی رخصت نہیں ہے۔ اب اگر انسان جنگ میں ہے، دشمن بالکل، آج کل تو دور مورچوں میں بیٹھ کے بٹن دبا کے جنگ ہوتی ہے، اس وقت تو آمنے سامنے تلواروں سے لڑائی جاتی تھی، اور اگر آمنے سامنے لشکر ہے تو اب اتنا ٹائم کیسے ہے کہ وضو کریں اور جا کے جو ہے وہ جماعت کرائیں اور نماز پڑھیں۔ تو پھر وہیں پہ لڑتے لڑتے اپنے پاس دو صفیں بنا لیں، یعنی اگر انسان یہ اس کی نماز خوف کی کئی حالتیں، اگر انسان کے پاس کوئی آپشن نہیں تو چلتے چلتے جو نیت سے نماز پڑھ لے جنگ کے اندر، جیسے سورۃ بقرہ میں آ چکا ہے۔ لیکن اگر ایسا ہو سکتا ہے کہ جنگ کے اندر جو ہے وہ دو گروہ اس طرح کر کے جو ہے وہ پڑھ لیں، کچھ ایک امام کے پیچھے جو ہے وہ ایک رکعت پڑھ کے چلے جائیں اور کچھ ایک رکعت بعد میں آ کے پڑھ لیں، جو بھی طریقہ ہو جائے نماز پڑھنا ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس نماز کے بارے میں فرمایا ہے وَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ، اے نبی جب آپ ان کے ساتھ موجود ہوں، فَأَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ، اور نماز جو ہے وہ اقامت کی جائے، نماز آپ ان کے لیے قائم کریں، فَلْتَقُمْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ مَعَكَ، ایک گروہ آپ کے ساتھ کھڑا ہو جائے، وَلْيَأْخُذُوا أَسْلِحَتَهُمْ، اور وہ اپنا اسلحہ ساتھ لے کے آپ کے ساتھ کھڑے ہوں، فَإِذَا سَجَدُوا، جب سجدے میں جائیں، فَلْيَكُونُوا مِنْ وَرَائِكُمْ، تو وہ سجدہ کر کے یعنی ایک رکعت پڑھ کے پیچھے چلے جائیں، اور دوسرا گروہ جو ہے دوسرا حصہ لشکر کا وہ آ کے آپ کے پاس نماز پڑھے اگلی رکعت، یعنی آپ جو ہے وہ ایک رکعت جیسے سجدے پورے کر لیں وہ اس ایک رکعت کو پڑھ کے چھوڑ کے پیچھے چلے جائیں، اور دوسرا جو ہے لشکر کو دو حصوں میں تقسیم کر لیا، ایک حصہ ایک رکعت آپ کے پاس پڑھے،
پھر وہ ایک رکعت پڑھ کے پیچھے چلا جائے اور دوسرے والا گروہ آئے اور وہ آپ کے ساتھ دوسری رکعت پڑھے، لم یصلوا فلیصلوا معک ولیاخذوا حذرهم واسلحتهم، ان کو چاہیے کہ وہ بھی اپنا اسلحہ اور اپنا بچاؤ کے سامان ساتھ رکھیں. ود الذین کفروا، کافر یہ چاہتے ہیں کہ تم کہیں غفلت میں جاؤ، اپنے اسلحے سے غافل ہو اور اپنے سامان سے، اور وہ تمہارے اوپر اچانک حملہ کر دیں. ولا جناح علیکم، یعنی یہ ہے ایک طریقہ بتایا گا نماز کا. اس کے علاوہ کوئی بھی ایسا آپشن ہو سکتا ہے، اکیلے اکیلے نماز پڑھنا، الگ الگ جماعت کرا کے پڑھ لینا، تو اس جنگ کے اندر بھی نماز ضروری ہوتی ہے. فرمایا ولا جناح علیکم ان کان بکم اذم من مطر او کنتم مرضا، اگر تمہیں جو ہے وہ کوئی بارش آ جائے اس کی وجہ سے تکلیف میں ہو یا بیماری میں ہو، تو تم جو ہے اپنے اسلحے کو رکھ دو اور بچاؤ کا سامان ساتھ لے لو، تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے. ان اللہ اعد للکافرین عذاب مہینہ، اللہ نے کافروں کے لیے بڑا رسوا کرنے والا عذاب تیار کر رکھا ہے. فَإِذَا قَضَيْتُمُ الصَّلَاةَ، جب نماز پوری ہو جائے تو اللہ تعالیٰ کا خوب یاد کیا کرو، قیام کی حالت میں، قعود کی بیٹھنے کی حالت میں، وَعَلَى جُنُوبِكُمْ، اور اپنے پہلوؤں کے بل، اور جب اطمینان میں ہو، کہیں سے کوئی جنگ میں نہیں ہو، تو فَأَقِيمُ الصَّلَاةَ، نماز کو صحیح معنی میں قائم کرو. اِنَّ الصَّلَاةَ كَانَتْ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ كِتَابًا مَوْقُوتًا، یہ نماز ایمان والوں پہ ایک مقرر وقت پہ فرض کی گئی ہے. اگر ایک انسان امن اور اطمینان میں ہے، گھر میں ہے، سفر میں نہیں ہے، تو اسے نماز کو ایک پورے صحیح طریقے سے ادا کرنا ضروری ہے. نماز کو صحیح پورے طریقے سے، نماز کے لیے جو مقرر ٹائم ہے اس پہ جو ہے پورا کرنا جو ہے وہ ضروری ہے. ان الصلاۃ کانت المؤمنین کتابا موقوتا. آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ولا تہنوا فی ابتغاء القوم ان تکونوا تعلمون فانہم یعلمون، لوگوں ان کے کافروں کے پیچھے لگنے میں تمہیں سستی نہیں دکھانی چاہیے، اگر تمہیں تکلیف ہوتی نا تو تکلیفیں تو ان کو بھی ہوئی ہیں. وَتَرْجُونَ مِنَ اللَّهِ مَا لَا يَرْجُونَ، جو تم اللہ تعالیٰ سے امید رکھتے ہو نا رحمت کی، وہ نہیں رکھتے ہیں. وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا، اور اللہ تعالیٰ علیم ہے اور حکیم ہے. اِنَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ، ہم نے یہ کتاب آپ کی طرف جو ہے وہ حق کے ساتھ نازل کی ہے، تاکہ لوگوں کے درمیان صحیح انداز میں فیصلے کیے جائیں جو اللہ نے آپ کو سکھایا ہے. ولا تکن للخائنین خصیما، اور کبھی بھی خیانت کرنے والوں کی سائیڈ نہ لینا. واستغفر اللہ، اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتے رہیں، اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے. ولا تجادل عن الذین یختانون انفسهم، جو لوگ خیانت کرنے کی کوشش کرتے ہیں ان کی سائیڈ لے کے کبھی جو ہے وہ بحث نہ کرنا. ان اللہ لا یحب من کان خوانا اثیما، اللہ تعالیٰ خیانت کرنے والے گنہگاروں کو پسند نہیں کرتا. یستخفون من الناس، لوگوں سے تو چھپ جائیں گے لیکن اللہ تعالیٰ سے نہیں چھپ سکتے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے وَهُوَ مَعْكُمْ، تمہارے ساتھ جب رات گزارتے ہو تب بھی اللہ کو پتا ہے. مَا لَا يَرْضَى مِنَ الْقَوْلِ، جب ایسی باتیں رات کو کرتے ہو جو اللہ کو پسند نہیں ہے، اللہ تعالیٰ تب بھی دیکھ رہا ہوتا ہے. وَكَانَ اللَّهُ بِمَا يَعْمَلُونَ مُحِيطًا، اور جو کچھ کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ سب کو گھیرے میں لیے ہوئے. ہا انتم ہا اولائی جادلتم عنہم فی الحیات الدنیا، اور دنیا کے زندگی میں تو ایسے لوگوں کو تم بحث مباحثہ کر کے بچا سکتے ہو. فمن یجادل اللہ عنہم یوم القیامہ، قیامت والے دن کون بچائے گا. ام یکون علیہ وکیلا، اور کون ہوگا جو ان پہ جو ہے وہ کارساز ہوگا. ومن یعمل سوءا او یظلم نفسہ ثم یستغفر اللہ، اگر کوئی انسان گناہ کر بیٹھے، اپنے آپ پہ کوئی زیادتی کر بیٹھے، پھر اللہ سے معافی مانگے، یجد اللہ غفور الرحیم، تو اللہ کو ضرور غفور الرحیم پائے گا. ومن یکسب اثما فانما یکسبه علی نفسی، اور جو کوئی بڑے گناہ جو ہے وہ کماتا ہے، بڑے بڑے گناہ کرتا ہے، تو اس کے بوجھ اس کے اپنے پہ ہی پڑتے ہیں. وکان اللہ علیما حکیما، اور اللہ تعالیٰ جو ہے علم رکھنے والا ہے، علیم ہے اور حکیم ہے. وَمَنْ يَكْسِبْ خَطِيئَةً اَوْ اِثْمًا ثُمَّ يَرْمِ بِهِ بَرِيئًا، اور اگر کوئی انسان گناہ کرتا ہے، کوئی جرم کرتا ہے، اور پھر اس جرم کی تہمت کسی بری پہ لگا دیتا ہے، کسی عام جو جس نے گناہ نہیں کیا اس پہ لگا دیتا ہے، فَقَدْ احْتَمَلَ بُهْتَانًا وَإِثْمًا مُبِينًا، تو اس نے جو ہے وہ بہت بڑا بہتان اور بہت بڑا گناہ جو ہے وہ اپنے سر پہ لے لیا. ولولا فضل اللہ علیک ورحمته لهمت طائفة منهم ان يضلوك، اصل میں اس کے بیک گراؤنڈ میں ایک واقعہ ہے کہ ایک جو ہے وہ یہودی کا
اور ایک اوپر سے کہنے والے مسلمان کا جو ہے آپس میں اختلاف ہوا، اس بندے نے کیا کیا کہ چوری ایک زرہ کی اور جا کے جو ہے وہ دوسرے یہودی کے گھر میں ڈال دی، اور اپنے لیے چونکہ میں مسلمان ہوں تو اپنے لیے جا کے دعویٰ کر دیا جی اس نے چوری کی ہے۔ قریب تھا کہ مسلمان اس کی حمایت کر دیتے، لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ آیتیں نازل کر کے اس کے اندر کی بات کو نکال دیا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ یہ جو چیزیں بیان کرتا ہے کسی قوم کے یا پرانے یا اس دور کے واقعات کو، وہ قیامت تک کے لوگوں کی ایک ہدایت کے لیے بیان کرتا ہے۔ لوگوں، کبھی بھی کسی برے انسان کا ساتھ نہ دینا، اگرچہ تمہارا اپنا ہی کیوں نہ ہو۔ جو غلطی کر رہا ہے اس کو غلط کہو، یہ نہیں کہ یہ میرا اپنا ہے، یہ میرا فلانا ہے تو یہ چلو خیر ہے، یہ کر لے تو کر لے، نہیں۔ جرم جرم ہے، چاہے اپنا کرے یا کوئی اور کرے۔ فرمایا ولولا فضل اللہ علیک و رحمتہ، اگر اللہ کا فضل و رحمت آپ پہ اور ان لوگوں پہ نہ ہوتی تو کچھ لوگ تھے جو اس طرف جو ہے اس طرف جھک جاتے۔ وما یضلون الا انفسہم، اپنے آپ کو ہی گمراہ کرتے۔ وما یضرونک من شیء، آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ وانزل اللہ علیک الکتاب والحکمہ، اللہ نے آپ پہ کتاب، حکمت، علم نازل فرمایا ہے۔ وعلمک، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو وہ سب کچھ سکھایا ہے۔ معلوم تکن تعلم، جن چیزوں کا نہیں پتہ تھا اللہ تعالیٰ نے وہ سب کچھ بتایا آپ کو۔ وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا، اور اللہ کا بہت بڑا فضل ہے آپ پہ۔ لا خیر فی کثیر من نجواہم، لوگوں یہ جو الگ بیٹھ کے سرگوشیاں کر کے دوسروں سے الگ ہو کے دوسروں کے ہوتے ہوئے سامنے ہوتے ہوئے دو انسان الگ جا کے سرگوشیاں کا مطلب یہ ہے کہ سیکرٹ ہو کے باتیں کریں علیحدہ ہو کے، یہ مناسب نہیں ہوتا ہے۔ جب سارے لوگ موجود ہوں اور دو کہتا ہے بھائی آؤ میری الگ سے ذرا میں آپ سے علیحدہ سے بات کرنا چاہتا ہوں، سب لوگوں کے اندر بیٹھ کے ایسا نہ کریں۔ ہاں الا یہ ہے کہ کوئی ایسا معاملہ ہو، الا من امر بصدقت، کوئی صدقے کا معاملہ ہو، کوئی معروف بات کرنی ہو، یا دو لوگوں کے درمیان کوئی اصلاح کرنی ہو، تو تب کوئی حرج نہیں ہے۔ وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ، اور کوئی اگر اللہ کی رضا کے لیے ایسا کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو جو ہے وہ بہت بڑا اجر عطا فرماتا ہے۔ وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى، اور ہدایت واضح ہونے کے بعد اگر کوئی رسول سے اختلاف کرتا ہے، ویتبع غیر سبیل المؤمنین، اور ایمان والوں کا راستہ چھوڑ کے کسی اور راستے پہ چلتا ہے، نولہ ما تولا، جہاں پھر رہا ہے ہم اس کو وہیں پھیر دیتے ہیں، اور پھر اس کا انجام کیا ہے، ونصلیہ جہنم، پھر اس کو جہنم میں ڈالا جائے گا، وساءت مصیرا، اور وہ بہت برا جو ہے وہ ٹھکانا ہے۔ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، اللہ تعالیٰ معاف نہیں کرے گا اس کو جو اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے۔ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہے معاف فرما دے گا۔ ومن یشرک باللہ فقد ضل ضلالا بعیدا، اور جو اللہ کے ساتھ شرک کرتے ہیں وہ دور کی گمراہی میں جا پڑتے ہیں۔ ان یدعون من دونہ الا اناثا، اللہ کو چھوڑ کے دوسرے جن کو یہ پکارتے ہیں وہ نام انہوں رکھے ہیں اناثا، عورتوں والے نام، عزا، لات، یہ ان کے جو بڑے معبود تھے نا عربوں کے، ان کا نام تھا لات، عزا، منات۔ اب یہ جو عزا ہے یہ عزیز کی مؤنث ہے، یعنی عزیز لفظ مذکر ہے اور اس کا مؤنث بنایا ہوا ہے عزا۔ لات الہ مذکر ہے اور اس کا مؤنث بنایا ہوا ہے لات۔ منان مذکر ہے اور اس کا مؤنث بنایا ہوا ہے منات۔ تو اللہ نے فرمایا کہ اللہ کو چھوڑ کے جن بتوں کی پوجا کرتے ہیں ان کے نام انہوں نے عورتوں والے رکھے ہوئے ہیں۔ ان یدعون الا شیطانا مریدا، یہ تو سرکش، یہ شیطان جو ہے اس کو پکار رہے ہوتے ہیں، اللہ کی لعنت ہے اس پہ۔ وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا، اس شیطان نے جو ہے وہ کہا تھا، شیطان نے جو ہے وہ کہا تھا کہ میں تیرے بندوں میں سے کچھ حصہ مقرر جو ہے وہ ضرور جو ہے وہ اپنے پیچھے لگا لوں گا۔ یہ اس شیطان کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، اور اس نے یہ کہا تھا ولا اضلنهم، اپنے اس گروہ کو میں گمراہ کروں گا، ولا امنینهم، ان کو بڑی امیدیں دلاؤں گا، ولا آمرنهم، پھر میں جو ان کو حکم دوں گا نا اس کے نتیجے میں کیا کریں گے، فلا یبتکن آذان الانعام،
اپنے جانوروں کے کان کو چیر کے کسی غیر اللہ کے نام پہ لگائیں گے۔ وَلَا آمُرَنَّهُمْ، اور میں تیرے بندوں کو یہ بھی حکم دوں گا، فَلَا يُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ، اللہ تعالیٰ نے جس شکل و صورت پہ ان کو بنایا ہے نا، اس کو وہ بدلیں گے، مرد عورتیں، عورتیں مرد بننے کی کوشش کریں گے، اور جو اللہ نے شکل و صورت دی ہے اس کو بدلنے کی کوشش کریں گے۔ یہ شیطان کہہ رہا ہے، شیطان کہہ رہا ہے، شیطان کہ اللہ تیرے بندوں میں سے کچھ ایسے ہیں جو میرا حصہ مقرر ہے، وہ بندے کیا ہوں گے؟ ان کو میں گمراہ کروں گا، ان کو امیدیں دلاؤں گا، ان کو حکم دوں گا، اپنے جانوروں کے بھی کان چیر کے غیر اللہ کے نام پہ لگائیں گے، اور یہ بھی حکم دوں گا کہ اللہ تعالیٰ نے جو تمہاری شکل و صورت بنائی ہے نا، اس کو بدلو، اس کو بدل کے کچھ اور بناؤ۔ وَمَن يَتَّخِذِ الشَّيْطَانَ وَلِيًّا مِن دُونِ اللَّهِ، اور جو کوئی شیطان کو دوست بناتا ہے اللہ کو چھوڑ کے، فَقَدْ خَسِرَ خُسْرَانًا مُبِينًا، وہ بہت بڑے خسارے اور گھاٹے میں جو ہے وہ جاتا ہے۔ اللہ اکبر۔ آگے اللہ نے فرمایا، یعدہم و یمنیہم، شیطان ان کو وعدے دیتا ہے، ان کو امیدیں دلاتا ہے، وما یعدہم الشیطان الا غرورا، یہ شیطان کے وعدے سوائے دھوکے کے اور کچھ نہیں ہوتے۔ اولئک مأواہم جہنم، ایسے لوگوں کا ٹھکانہ جہنم ہے، ولا یجدون عنہا محیصا، اور جہنم سے چھٹکارا پانے والی کوئی چیز جو ہے وہ ان کو نہیں ملے گی۔ والذین آمنوا وعملوا الصالحات، اور جو لوگ ایمان لے آئے، نیک اعمال کرتے رہے، سندخلهم جنات تجری من تحتها الانہار، ہم ان کو جنات میں داخل فرمائیں گے، جنتوں میں جس کے نیچے نہریں چلتی ہوں گی، ہمیشہ ہمیشہ اس میں رہیں گے، خالدین فیہا ابدا، وعد اللہ حقا، یہ اللہ کا وعدہ ہے برحق، ومن اصدق من اللہ قیلا، اور اللہ سے بڑھ کر سچا کون ہو سکتا ہے۔ او لوگو، لیس بامانیکم ولا امانی اہل الکتاب، او لوگو، مسلمانوں، تمہاری خواہش یا یہ اہل کتاب کی خواہش اور تمناؤں کے مطابق نہیں بات بننی ہے، فیصلہ یہ نہیں کہ تم کیا چاہتے ہو، اصل یہ ہے کہ من یعمل سوءا یجزا بہ، جو کوئی بھی برا کرے گا اس کی اس کو سزا ملے گی، ولا یجد لہ من دون اللہ ولیا ولا نصیرا، اللہ کے علاوہ اس کا جو ہے وہ کوئی مددگار اور کوئی دوست اس کا نہیں ملے گا۔ ومن یعمل من الصالحات، اور جس نے کوئی نیک اعمال کیے، من ذکر، مرد ہو یا عورت، وہو مومن، اور وہ ایمان کی حالت میں ہو، اللہ تعالیٰ اس پہ اس کو جنت میں داخل فرمائے گا، ولا یظلمون نقیرا، اور ایک نقیر کے برابر بھی، ایک چھوٹے سے وہ جو گٹھلی کے اندر چھوٹا سا سوراخ ہوتا ہے اس کے برابر بھی کوئی ظلم نہیں ہوگا۔ ومن احسن دینا ممن اسلم وجهه للہ، لوگوں، اس سے بڑھ کر اچھا دین کس کا ہو سکتا ہے جس نے اللہ کے آگے اپنے آپ کو جھکا دیا، اور وہو محسن، اور وہ احسان کرنے والا ہو، یعنی مسلمان ہو کے نیک اعمال کرنے والا ہو، واتبع ملت ابراہیم حنیفا، اور ملت ابراہیمی کے پیچھے لگا، ملت ابراہیمی کے پیچھے لگا، اس سے بہتر کون ہو سکتا ہے۔ واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، اور اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو اپنا خلیل اور اپنا دوست بنایا ہے۔ وللہ ما فی السماوات و ما فی الارض، اور اللہ تعالیٰ آسمانوں کا اور زمینوں کا سب مالک اللہ ہے، وکان اللہ بکل شیء محیطا، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز کو گھیرے میں لیے ہوئے ہے۔ ویستفتونک فی النساء، اب دوبارہ پھر عورتوں کے کچھ مسائل بیان ہوتے ہیں، آپ سے یہ عورتوں کے بارے میں پوچھتے ہیں، قل اللہ یفتیکم یفتیکم فیہن وما یتلا علیکم فی کتاب فی الکتاب فی یتام قل اللہ یفتیکم فیہن وما یتلا علیکم فی الکتاب فی یتام النساء اللاتی لا تؤتونہن ما کتب لہن وترغبون ان تنکحوہن، فرمایا عورتوں کے بارے میں پوچھتے ہیں، آپ ان کو بتا دیں کہ اللہ تعالیٰ تمہیں بتاتا ہے، یفتیکم، تمہیں فتویٰ دیتا ہے، بتاتا ہے جو کچھ اللہ تعالیٰ نے پیچھے تو کتاب کے اندر، یعنی اس سورت کے شروع میں جو اللہ نے بیان فرمایا ہے یتیم عورتوں کے بچیوں کے بارے میں، جن کو تم اپنا حق پوری طرح نہیں دے سکتے ہو اور ان کے ساتھ نکاح کرنا چاہتے ہو، یا کوئی دوسرے کمزوروں کے ساتھ، والمستضعفین من الولدان، یا جو دوسرے کمزور بچے ہیں ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے پیچھے جو بتایا ہے وہ بھی یاد رکھو، وَأَن تَقُومُوا لِلْيَتَامَى بِالْقِسْطِ، اور یہ ہے کہ یتیموں کے ساتھ انصاف کرو، اور یاد رکھ لو،
وَمَا تَفْعَلُهُ مِنْ خَيْرٍ فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِهِ عَلِيمًا، جو بھی تم خیر اور بھلائی کا کام کرو گے اللہ تعالیٰ اس کو خوب جانتا ہے۔ آگے فرمایا وَإِنِ امْرَأَةٌ خَافَتْ مِنْ بَعْلِهَا نُشُوزًا أَوْ إِعْرَاضًا، اگر کوئی عورت اپنے خامد سے اعراض ہونے کا، اس سے جو ہے وہ اس کے جو ہے وہ اس سے کوئی دوری کا یا اس سے جو ہے وہ کوئی اس طرح کا ڈر ہو اپنے خامد سے کہ وہ مجھ سے اعراض کر رہا ہے یا مجھ سے جو ہے وہ اور برا ہو رہا ہے، جس عورت کو اپنے خامد سے اس طرح کا ڈر ہو، فلا جناح علیہما ان یصلحا بینہما صلحا، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ وہ آپس میں کسی بات پہ آ کے صلح کر لیں۔ وصلح خیر، اور صلح بہتر ہے، واحذرت الانفس الشحا، اگرچہ انسان کا جو نفس ہے خواہش ہے وہ بڑا حریص ہے، بڑا لالچی ہے، لیکن اگر تم احسان کرو اور تقوی اختیار کرو تو اللہ تعالیٰ جو ہے یاد رکھ لو کہ جو بھی تم کر رہے ہو اس پہ پوری طرح خبر رکھنے والا ہے۔ اس آیت کا کیا مطلب ہے؟ ذرا مطلب سمجھیے۔ ایک آدمی اور ایک عورت جو ہے وہ خامد بیوی ہیں، اور جو ہے وہ خامد عورت کو شک ہو رہا ہے کہ میرا خامد مجھے چھوڑنے کی کوشش کر رہا ہے، خامد مجھے چھوڑنے کی کوشش کر رہا ہے، تو وہ اگر اپنے خامد سے کسی بات پہ آ کے صلح کر لے کہ آپ مجھے چھوڑو نا، آپ مجھے اپنے عقد میں رکھو لیکن میرے ساتھ کچھ معاملہ طے کر لو، اور اس طے کرنے میں میں اپنا یہ والا حق چھوڑ دیتی ہوں، تم یہ والا حق چھوڑ دو، تو اگر آپس میں کسی بات پہ آ کے رضامندی صلح ہو جائے تو یہ بہتر ہے۔ اس کا عملی طور پہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات میں سے حضرت سودہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑی عمر کی ہو گئیں، ان کی عمر زیادہ تھی، بوڑھی ہو گئیں۔ اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمام بیویوں کے پاس ایک ایک رات گزارا کرتے تھے، حضرت سودہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بوڑھی ہو گئی تھی، اور بوڑھی ہونے کی وجہ سے ان کے اندر جو وہ عورت کی خواہشات ہیں وہ نہیں ہوتی تھی۔ اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دل میں یہ بات آئی کہ میں تمام عورتوں کے ساتھ ایک جو تعلقات ہیں وہ قائم کرتا ہوں، اب یہ بیوی کے ساتھ نہیں کرتا ہوں تو میں اللہ کے ہاں مجرم نہ ٹھہروں، اللہ کے آگے میرے پاس گناہ نہ ہو جائے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خواہش ظاہر کی کہ وہ حضرت سودہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو طلاق دے دیتے ہیں۔ وہ الگ بات ہے کہ طلاق دینے کے بعد اس کا خیال رکھا جائے گا، سب کچھ ہوگا، لیکن کم از کم اللہ کے ہاں یہ گنہگار نہ ہو کہ اپنی اس بیوی کے ساتھ اس طرح تعلقات نہیں قائم کرتے جیسے دوسری بیویوں کے ساتھ ہیں۔ تو حضرت سودہ کو اس بات کا پتہ چلا، انہوں نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ مجھے طلاق نہ دیں، میں یہ کرتی ہوں کہ آپ کا جو میرے پاس ایک رات گزارنا ہے میں آپ کا یہ والا حق جو ہے یہ اپنا حق حضرت عائشہ کو دے دیتی ہوں، آپ نے جو میرے پاس ایک رات آنا ہوتا ہے وہ والی رات آپ میری بجائے آپ حضرت عائشہ کے پاس چلے جائے کریں، لیکن میں آپ کو اس سے جو ہے وہ آزاد کرتی ہوں اس حق سے، لیکن آپ جو ہے مجھے اپنی زوجیت میں نہ رکھیں، اپنی زوجیت سے نہ نکالیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو قبول کر لیا، اس بات پہ صلح ہو گئی۔ اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ کے پاس دو دن جایا کرتے تھے، رات دن کے ٹائم خیال رکھنا، ان کے باقی حقوق پورے کرنا، ان کے کھانا پینا سب کچھ، یہ ایک الگ چیز تھی، لیکن جو رات گزارنا ہے خامد بیوی کے وہ مردانہ جو حقوق ہیں، جو مرد کے حق ہیں عورت کے ساتھ، وہ انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی جگہ پہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں دو راتیں رہا کرتے تھے، اور باقی بیویوں کے پاس ایک ایک رات رہتے تھے، اور وہ حضرت سودہ والی جو ہے وہ رات ایک حضرت عائشہ کی اور ایک حضرت سودہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی۔ تو یہ بات سب جانا مقصد ہے، اگر خامد بیوی کہیں آپس میں کسی بات پہ طے کر لے کہ عورت کہتی ہے کہ جی میں آپ کے ساتھ شادی تو کرتی ہوں لیکن میری ایک شرط ہے کہ میں نے رہنا اپنے ماں باپ کے گھر میں، اور تم جو ہے وہ مہینے بعد آ جایا کرنا، کر لیا کرنا، اگر خامد اس پہ راضی ہو جاتا ہے تو کوئی حرج نہیں ہے۔ اگر آپس میں کوئی ایسا معاملہ طے ہو جائے
کہ جس میں عورت کہتی ہے کہ میں تجھ سے شادی تو کر لوں گی لیکن میرے میں صرف مہینے میں ایک دفعہ جو ہے وہ جو حق ہیں وہ پورا کر سکتی ہوں، خامد اس پہ راضی ہو جاتا ہے، کوئی حرج نہیں ہے. یا خامد اپنی بیوی سے کہتا ہے میں تجھے شرط تو نکاح تو کر رہا ہوں لیکن میری ایک شرط ہے کہ میں پہلے طے، یہ چیزیں نکاح سے پہلے طے ہونی چاہیے، میں تجھے خرچہ نہیں دوں گا، تم جاب کرتی ہو، تم بزنس کرتی ہو، تم اپنا کرو، میں اپنا کرتا ہوں. لیکن بجائے اس کے کہ غلط راستے پہ تم نکلو یا میں نکلو، میں تم سے نکاح کر لیتا ہوں، تم اپنے جاب چلاؤ، اپنا گھر رہو، فلاں رہو، بس میں مہینے میں ایک دفعہ، دو دفعہ، تین دفعہ، جو بھی طے ہو جائے. اگر خامد بیوی میں کوئی شرط طے ہو جاتی ہے اور اس کے بعد آپس میں نکاح ہو جاتا ہے اور وہ معاملہ خامد کے حق میں سے کسی حق کو چھوڑنا ہو یا عورت کے حق میں سے کسی حق کو چھوڑنا ہو، یعنی بخوشی خامد اپنا کوئی حق چھوڑ دے یا عورت اپنا کوئی حق چھوڑ دیتی ہے اور اس بات پہ صلح ہو جاتی ہے، تو اسلام میں منع نہیں ہے. اسلام میں کہا گیا کہ اگرچہ انسان لالچی ہے، پھر بھی کہا اس آیت میں وَأُحْذِرَتِ الْأَنفُسُ شُحَّ، لیکن اگر تم احسان کرو اور تقوی اختیار کرو تو اللہ تعالیٰ تمہارے تمام چیزوں کو جو کچھ کرتے ہو اللہ تعالیٰ پوری طرح خبر رکھنے والا ہے. آگے فرمایا وہ لوگوں یاد رکھ لو ایک اصول اور قانون، وَلَن تَسْتَطِعُوا أَن تَعْدِلُوا بَيْنَ النِّسَاءِ، اگر ایک انسان کی ایک سے زیادہ بیویاں ہیں تو ایک بات یاد رکھ لو کہ اگر تم کہو نا 100% 100% تم برابری کر لو گے تو یہ ممکن نہیں ہے، یہ ممکن نہیں ہے، کہیں کمی بیشی ضرور ہو جاتی ہے، کہیں کمی بیشی ضرور ہو جاتی ہے. اپنی طرف سے کوشش ضرور کرنی ہے، لیکن اگر کہو کہ 100% میں اپنی کوشش میں کامیابی ہو جاؤں تو اللہ نے فرمایا ایسا نہیں ہو سکتا. ولو حرصتم، اگر جو تم اس چیز کو چاہو بھی، اگر اس کو تم چاہو بھی تو پھر بھی ایسا نہیں ہو سکتا ہے. لیکن فلا تمیل کل المیل فتذروها کالمعلقہ، لیکن ایسا نہ کرنا کہ ایک سائڈ پہ پوری طرح جھک جانا اور دوسری سائڈ پہ ایک لٹکا ہوا جو ہے وہ چھوڑ دینا. ایک بیوی کو جو ہے وہ پوری طرح میلان اس طرف ہو اور دوسری طرف ایک بیوی کو نہ لٹکا ہوا چھوڑ رہا ہو، نہ ہی وہ بیوی ہے اور نہ ہی وہ بیوی نہیں ہے، ایسا نہ کرنا. اگر اصلاح کر کے رہو اور تقوی اختیار کر کے رہو. فرمایا وَإِن تُصْلِحُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ غَفُورًا رَحِيمًا، اصلاح کرتے رہو، تقوی اختیار کرتے رہو، تو جو بھی کمی کوتاہی ہو جائے تو اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے. وَإِن يَتَفَرَّقَا، لیکن اگر دو خامد بیوی کا نباہ نہیں ہو رہا میاں بیوی میں اور وہ جدا ہو جاتے ہیں تو یاد رکھ لو يُغْنِ اللَّهُ كُلًّا مِّن سَعَتِي، اللہ تعالیٰ دونوں کو اپنی وسعت سے غنی کر دے گا. مت سوچئے گا کہ اگر ڈیورس طلاق ہو گئی تو دنیا جہان کے راستے بند ہو جائیں گے، نہیں. اللہ اگر ایک دروازہ بند کرتا ہے نا تو بہت سے دروازے کھول بھی دیتا ہے. وَإِن يَتَفَرَّقَا يُغْنِ اللَّهُ كُلَّ مِّن سَعَتِي وَكَانَ اللَّهُ وَاسِعًا حَكِيمًا، اور اللہ تعالیٰ بڑی وسعت والا اور حکمت والا ہے. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، اور زمین و آسمان میں جو کچھ ہے وہ اللہ کا ہے. وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ، لوگو تم سے پہلے اہل کتاب اور تمہیں بھی یہ وصیت کی جاتی ہے، اَنِ اتَّقُوا اللَّهَ، اللہ سے ڈر جاؤ. وَإِن تَكْفُرُوا، اگر کفر کرو گے تو یاد رکھ لو، فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، زمین و آسمان کا مالک صرف وہ ہے. وَكَانَ اللَّهُ غَنِيًّا حَمِيدًا، اللہ تعالیٰ غنی ہے، بے نیاز ہے، وہ تمہارا محتاج نہیں ہے. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، اللہ تعالیٰ زمین و آسمان کا سب کچھ اللہ کے لیے ہے. وَكَفَى بِاللَّهِ وَكِيلًا، اور اللہ تعالیٰ کافی ہے کارساز ہونے میں، کارساز اور وکیل ہونے میں وہ اللہ کافی ہے، اللہ سب کچھ کر سکتا ہے. اِن يَشَأْ يُذْهِبْكُمْ أَيُّهَا النَّاسُ، لوگو اللہ چاہے تو تمہیں سب کو ختم کر دے اور تمہاری جگہ پہ دوسروں کو لے کے آ جائے، اللہ ایسا کر سکتا ہے. وَكَانَ اللَّهُ عَلَى ذَلِكَ قَدِيرًا، اور اللہ اس پہ قادر ہے. مَنْ كَانَ يُرِيدُ ثَوَابَ الدُّنْيَا فَعِنْدَ اللَّهِ ثَوَابُ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ، اگر کوئی دنیا کا ثواب چاہے تو اللہ کے پاس دنیا کا اجر و ثواب بھی ہے اور آخرت کا بھی ہے، دنیا کا بھی ہے اور آخرت کا بھی ہے. وَكَانَ اللَّهُ سَمِيعًا بَصِيرًا، اللہ تعالیٰ سننے والا اور دیکھنے والا ہے. یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ،
او لوگو ایمان والو، ہمیشہ انصاف کے ساتھ قائم رہو، اللہ کے لیے گواہی دینے کے لیے انصاف کے ساتھ رہو. ولو علی انفسکم، اگرچہ اس کا برا اثر تمہارے اپنے اوپر ہی کیوں نہ آ رہا، اگر تمہارے خلاف ہی کیوں نہ گواہی جا رہی ہو، پھر بھی دو. اول والدین، یا انسان کے اپنے والدین کی طرف یا رشتہ داروں کی طرف. ان یکن غنیا او فقیرا فاللہ اولا بہما، کسی کے خلاف فیصلہ دے کے یہ کہنا کہ میرے فیصلے کی وجہ سے وہ مالدار ہو جائیں گے یا وہ فقیر ہو جائیں گے، نہیں، اللہ تعالیٰ ہر ایک کا ولی ہے. فلا تتبع الہوا، خواہشات کے پیچھے نہ لگنا. فلا تتبع الہوا ان تعدلوا، کہ خواہشات کے پیچھے لگ کے انصاف کو چھوڑ دینا، ایسا نہ کرنا. وَإِن تَوَلَّوْا أَوْ تُعْرِضُوا، اگر پھرو گے یا اعراض کرو گے تو یاد رکھ لو. فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا، اللہ تعالیٰ تمہارے پورے اعمال سے پوری طرح جو ہے وہ خبر رکھنے والا ہے. یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، آمنوا باللہ، ایمان لاو اللہ پہ، اللہ کے رسول پہ، اس کتاب پہ جو اللہ نے نازل کی ہے اپنے رسول پہ، اور وہ کتاب جو اللہ نے پہلے نازل کی تھی. اور جو کفر کرے گا اللہ کے ساتھ، اللہ کے فرشتوں کے ساتھ، اللہ کی کتابوں کے ساتھ، اللہ کے رسولوں کے ساتھ، یوم آخرت کے ساتھ، وہ دور کی گمراہی میں جائے گا. اور ان الذین آمنوا، وہ لوگ جو ایمان لے آئے پھر کفر کر لیا، پھر ایمان لے آئے پھر کفر کر لیا، پھر کفر میں آگے بڑھ گئے، اللہ ایسے لوگوں کو کبھی معاف نہیں کرتا ہے. ولا لیہدیہم سبیلا، اور اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو کبھی بھی راستے کی ہدایت نہیں دیتا. بشر المنافقین، ان منافقوں کو خوشخبری دے دیجئے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے. الذین یتخذون الکافرین اولیاء من دون اللہ، جو اللہ کو چھوڑ کے، ایمان والوں کو چھوڑ کے کافروں کو دوست بناتے ہیں. ایبتغون عندہم العزہ، اللہ کو چھوڑ کے، ایمان والوں کو چھوڑ کے کافروں کا عزت چاہتے ہیں. یاد رکھ لو، یاد رکھ لو. فَإِنَّ الْعِزَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا، عزت ساری اللہ کے ہاتھ میں ہے. وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ أَنْ إِذَا سَمِعْتُمْ آيَاتِ اللَّهِ، اب اگلی بات ذرا سنیے، یہ اگلی بات جو 140 نمبر آیت ہے سورۃ نساء کی، ذرا سنیے. ذرا فرمایا، وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ، اللہ نے تمہارے اوپر نازل کیا ہے اس کتاب کے اندر. کیا نازل کیا ہے؟ حکم. کون سا حکم؟ ان اذا سمعتم آیات اللہ یکفر بها، اگر کسی مجلس میں یہ سنو کہ اللہ کی آیات کے ساتھ کفر کیا جا رہا ہے. وَيُسْتَحْزَعُ بِهَا، یا اللہ کی آیات کے ساتھ مذاق کیا جا رہا ہے، مطلب اللہ کی نافرمانی کی جا رہی ہے، کسی مجلس میں، کسی ایونٹ میں، کسی دعوت میں، کسی پروگرام میں، کسی مجلس میں اللہ کی نافرمانی ہو رہی ہے. فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ، ان کے پاس مت بیٹھنا. حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِ، یہاں تک کہ وہ اس بات کو چھوڑ کے کسی اور بات میں داخل ہو جائیں. اگر کسی مجلس میں، کسی شادی میں، کسی ایونٹ میں، کسی مجلس میں، کسی جلسے میں، کسی گروپ میں، کہیں پر بھی اللہ کی نافرمانی ہو رہی ہے اور آپ وہاں پہ اور میں وہاں پہ خاموش ہو کے بیٹھ جائیں، یہ جائز نہیں ہے. فلا تقعدوا معهم، ان کے ساتھ مت بیٹھو یہاں تک کہ وہ اللہ کی نافرمانی کو روک دے. اگر بیٹھو گے تو پھر نتیجہ کیا ہوگا؟ انکم اذا مثلہم، تم انہی کی طرح کے ہو جاؤ گے. ان اللہ جامع المنافقین والکافرین فی جہنم جمیعا، اللہ تعالی منافقوں کو اور کافروں کو جہنم میں جمع کرنے والا ہے. اللہ اکبر. الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم، یہ منافق تو ایسے لوگ ہیں کہ یہ انتظار میں بیٹھے ہیں، اگر تمہیں کوئی فتح ملتی نا تو کہتے ہیں کیا ہم تمہارے ساتھ نہیں ہیں. وإن كان للكافرين نصيب، اگر کافروں کو کوئی حصہ مل جائے تو ان کو جا کے کہتے ہیں ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين، کیا ہم نے تمہیں ایمان والوں سے بچایا نہیں ہے؟ کیا ہم نے تمہاری ان سے جو ہے وہ بچاؤ نہیں کیا؟ فاللہ یحکم بینکم یوم القیامہ، اللہ تمہارے درمیان قیامت والے دن جو ہے وہ فیصلہ کرے گا. ولن یجعل اللہ للکافرین علی المؤمنین سبیلا، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کافروں کے لیے اور ایمان والوں، کافروں کو ایمان والوں پہ اللہ تعالیٰ کبھی ان کے لیے جو ہے کوئی راستہ نہیں بناتا ہے، ان کے لیے کوئی ہاتھوں یعنی چھوڑتا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے کوئی نہیں کافروں کو اجازت دی کہ وہ مسلمانوں پہ جو ہے ایسا کر سکیں. ان المنافقین يخادعون الله وهو خادعهم،
منافق سمجھتے ہیں کہ ہم اللہ کو دھوکہ دے رہے ہیں، نہیں، اللہ ان کو ان کے دھوکے کی سزا دے گا۔ وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَىٰ، یہ منافقوں کی نشانی یہ ہے کہ نماز میں کھڑے ہوتے ہیں تو سست ہو کے کھڑے ہوتے ہیں، يُرَاءُونَ النَّاس، لوگوں کو دکھانے کی کوشش کرتے ہیں، وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا، اللہ کو یاد بھی کریں گے تو تھوڑا کریں گے، مُذَبذَبِينَ بَيْنَ ذَلِكَ، مُذَبذَبِينَ بَيْنَ ذَلِكَ، وہ درمیان میں ایک تذبذب میں ہیں، نہ ادھر نہ ادھر، نہ ادھر کے نہ ادھر کے، لا الہ الا ولا الہ الا ہی، ڈاوا ڈول سے ہیں، بکھرے سے ہوئے، ادھر جائیں ادھر جائیں، وَمَنْ يُضْلِلِ اللَّهُ، اور جسے اللہ گمراہ کر دے اس کو کبھی کوئی راستہ نہیں مل سکتا۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، لا تتخذوا الکافرین اولیاء من دون المؤمنین، ایمان والوں کو چھوڑ کے کافروں کو دوست مت بنایا کرو، اتریدون ان تجعلوا للہ علیکم سلطان مبینا، کیا اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو دلائل ہیں وہ اپنے اوپر پورا کرنا چاہتے ہو؟ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، یہ منافق جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں ہوں گے، ولن تجد لہم نصیرہ، اور کوئی ان کا مددگار نہیں ہوگا، الا الذین تابوا، ہاں کچھ لوگ جنہوں نے توبہ کر لی، اصلاح کر لی، واعتصموا باللہ، اللہ کے ساتھ جو ہے وہ جڑ گئے، واخلصوا دینہم للہ، اور اپنے دین کو خالص کر لیا اللہ کے لیے، فاولئک مع المؤمنین، ایسے لوگ ہیں ایمان والوں کے ساتھ، وسوف یؤتی اللہ المؤمنین اجرا عظیما، اور اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو بہت بڑا اجر عطا فرمائے گا۔ ما يفعل الله بعذابكم ان شكرتم وآمنتم، لوگو اگر تم ایمان لے آؤ، اگر تم جو ہے وہ ایمان لے آؤ، اگر تم ایمان نہیں بھی لاتے ہو تو کیا اللہ تعالیٰ تمہیں عذاب دے کر اللہ تعالیٰ کو کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ لازمی تو نہیں تمہیں عذاب دینا چاہتا ہے۔ ما يفعل الله بعذابكم ان شكرتم، اگر تم شکر کرو اور ایمان لے آؤ تو اللہ تعالیٰ تمہیں کیوں عذاب دے؟ وكان الله شاكرا عليما، اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ قدر دان ہے، اللہ تعالیٰ تمہارے ان اعمال کی قدر کرنے والا ہے، شاکرن علیما، علم والا ہے۔ اللہ اکبر۔ آگے فرمایا، لا يحب اللہ الجہر بالسوء من القول الا من ظلم، یاد رکھ لو، یہ ہے وہ آیت جو میں پیچھے پیش کر رہا تھا کہ بری بات کو جہرن اعلان کرنا، ہزاروں لوگ اس کو سن رہے ہوں، کسی نیگیٹو بات کو، کسی بری بات کو، جو بھی ہو، گناہ کی ہے، کسی ایکسیڈنٹ کی ہے، کسی چوری ڈاکے کی ہے، کوئی بھی بری بات ہے، اس کو زبان سے بول کے یہ کہنا یہ جائز نہیں ہے، الاعلان الا من ظلم، الا یہ کہ انسان پہ خود ظلم ہوا ہے، وہ راستے میں کھڑا ہو کے اعلان کر دے، او لوگو مجھے پہ فلاں نے مجھے مارا، فلاں نے میرے پہ زیادتی کی، یہ جائز ہے۔ اگر اس کی کوئی نہیں بات سن رہا تو وہ کھڑے ہو کے اپنے ظلم کی داد رسی کر سکتا ہے، لیکن اس کے علاوہ کسی کو جائز نہیں ہے کہ وہ کوئی بات کرے۔ وکان اللہ سمیع علیم، اور یاد رکھ لو، اللہ تعالیٰ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ ان تبدو خیرا او تخفوه او تعفو عن سوء، اگر تم خیر اور بھلائی ظاہر، ان تبدو خیرا، اگر تم بھلائی جو ہے وہ ظاہر کرو یا پوشیدہ کرو، یا کچھ برائی معاف کرو، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ تمہیں معاف کرنے والا ہے، اور اللہ تعالیٰ قادر ہے۔ ان الذین یکفرون باللہ ورسلہ ویریدون ان یفرقوا بین اللہ ورسلہ، یاد رکھ لو، جو اللہ کے ساتھ کفر کرتے ہیں، رسولوں کے ساتھ کفر کرتے ہیں، اللہ کے رسولوں میں فرق کرتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ ہم بعض پہ ایمان لاتے ہیں، بعض کے ساتھ کفر کرتے ہیں، اور چاہتے ہیں کہ کوئی درمیان والا راستہ بنا لیں، اولئک هم الکافرون حقا، یہ کافر ہیں حقیقت میں، اور اعتدنا للکافرین عذابا مہینا، اور کافروں کے لیے ہمیں رسوا کرنے، یعنی رسوا کرنے والا عذاب بنایا ہے۔ لیکن وہ لوگ جو ایمان لائے اللہ پہ، اللہ کے رسول پہ، اور کوئی فرق نہیں کرتے ہیں، اولئک سوف یؤتیہم اجورہم، اللہ ان کے اجر ان کو عطا فرمائے گا، وکان اللہ غفور الرحیم، اور اللہ تعالی غفور الرحیم ہے۔ یسألک اہل الکتاب ان تنزل علیہم کتابا من السماء، یہ اہل کتاب آپ سے چاہتے ہیں کہ آپ جو ہے وہ اس طرح کتاب لے کے آئیں ان پر جیسے کہ پہلے نازل ہوئی تھی۔ اب موسیٰ علیہ السلام پہ پوری لکھی ہوئی تورات یک دم اکٹھی آ گئی تھی، یہ کہتے ہیں آپ بھی اس طرح کی کوئی لے کے آؤ۔ فَقَدْ سَأَلُوا مُوسَىٰ أَكْبَرَ مِنْ ذَلِكَ،
موسیٰ علیہ السلام سے اس سے بڑی چیزیں مانگتے رہے تھے، اس سے بڑی. فقالوا ارنا اللہ جہرتن، موسیٰ علیہ السلام سے انہوں نے کہا تھا اللہ تعالیٰ کو ہم یعنی آمنے سامنے دیکھنا چاہتے ہیں. فاخذتهم الصاعقه بظلمهم، انہیں ان کے ظلم کی ان کے گناہوں کی وجہ سے ایک کڑک نہا کے پکڑا تھا. انہوں نے پھر بھی بیشرے کو معبود بنا لیا دلائل واضح آنے کے بعد. فعفونا عن ذلك، ہم نے انہیں معاف کیا. وآتینا موسیٰ سلطان مبینہ، اور موسیٰ علیہ السلام کو ہم نے واضح دلائل اور روشن دلائل انہیں جو ہے وہ عطا فرمائے تھے، اس لیے آپ ان کی کوئی پرواہ نہ کریں. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم، ہم نے کوہ طور پہاڑ کو ان کے اوپر کھڑا کیا تھا کہ اللہ کے حکم کو مانو ورنہ نیچے یعنی تمہیں جو ہے وہ مار دیا جائے گا. اسی طرح ہم نے ان سے کہا تھا اس بستی کے اندر داخل ہو جاؤ عاجزی کرتے ہوئے، عاجزی کرتے ہوئے. اسی طرح ہم نے ان سے کہا تھا ہفتے ایک دن میں زیادتی نہیں کرنی، اور اسی طرح اور بھی ان سے بڑے پختہ وعدے لیے گئے تھے. فَبِمَا نَقْضِهِمْ مِيثَاقَهُمْ، ان کے میثاق اور وعدے توڑنے کی وجہ سے، اللہ تعالیٰ کی آیات کے ساتھ کفر کرنے کی وجہ سے، انبیاء کو ناحق قتل کرنے کی وجہ سے. وَقَوْلِهِمْ قُلُوبُنَا غُلْفٌ، اور یہ کہنا کہ ہمارے دل تو جی بند ہو گئے ہیں، ایسا کچھ نہیں، اللہ نے ان کے دلوں پہ ان کے کفر کی وجہ سے مہرے لگا دی. فَلَا يُؤْمِنُونَ إِلَّا قَلِيلًا، بس یہ ایمان نہیں لائیں گے مگر تھوڑے سے. اور ان کے اس کفر کی وجہ سے اور مریم علیہ السلام پہ بہت بڑی بہتان لگانے کی وجہ سے اللہ نے ان پر جو ہے وہ لعنت کی تھی. فرمایا وَقَوْلِهِمْ، اور اسی طرح ان کا یہ کہنا کہ اِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحَ، اِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحَ ابْنَ مَرْيَمَ رَسُولَ اللَّهِ، اور اسی طرح ان کا یہ کہنا کہ ہم نے عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کو نعوذ باللہ قتل کر دیا ہے، شہید کر دیا ہے. اس سب کچھ کی وجہ سے اللہ نے ان کے دلوں پہ مہر لگا دی تھی، یہ ایمان نہیں لائیں گے، یہ بہت بڑی بہتان باندھ رہے ہیں، یہ ان کا کہنا. فرمایا وما قتلوہ وما صلبوہ، نہ ہی انہوں نے ان کو شہید اور قتل کیا ہے، نہ ہی انہوں نے ان کو سولی پہ لٹکایا ہے. ولیکن شبہ لہم، لیکن انہیں شبہ پڑ گیا تھا، انہیں لگا تھا ایسا ہوا ہے، حالانکہ ایسا کچھ نہیں ہوا تھا. وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِيهِ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ، وہ جو اس میں اختلاف کرتے رہے وہ اس میں شک بھی رہے. مَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْمٍ إِلَّا اتِّبَاعَ الظَّنِّ، ان کے پاس کوئی پختہ علم نہیں ہے سوائے گمان کے پیچھے لگنے کے. وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا، یقینی بات یہ ہے کہ انہوں نے ان کو شہید یا قتل نہیں کیا تھا. تو ہوا کیا تھا؟ بر رفعہ اللہ علیہ، اللہ نے ان کو اپنی طرف اٹھا لیا تھا عیسیٰ علیہ السلام کو. وکان اللہ عزیز حکیمہ، اور اللہ تعالی غالب حکمت والا ہے. یاد رکھ لیں یہ مسئلہ پیچھے بھی گزرا ہے، عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالی نے زندہ آسمان پہ اٹھا لیا ہوا ہے، اور عیسیٰ علیہ السلام آخری وقت میں دوبارہ نازل کیے جائیں گے اور دوبارہ دین اسلام غالب ہوگا، اور یہ جو اب ان کے انکار کرنے والے ہیں نا یہ ایمان لائیں گے، یہ ایمان لائیں گے. اس وقت تک عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے، ان کے دور میں آ کے سارے ایمان لے کے آ جائیں گے. وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِ، عیسیٰ علیہ السلام کی موت سے پہلے ایمان لائیں گے اور قیامت والے دن وہ گواہ ہوں گے ان کے اوپر. فَبِظُلْمٍ مِّنَ الَّذِينَ هَادُوا، ان یہودیوں کے ظلموں کی وجہ سے. حَرَّمْنَا عَلَيْهِمْ طَيِّبَاتٍ، کچھ ایسی طیبات یعنی حلال چیزیں بھی ان پر حرام کی گئی تھیں ان کے ظلم کی وجہ سے. وَبِصَدِّهِمْ عَن سَبِيلِ اللَّهِ كَثِيرًا، اور اللہ کے راستے سے روکنے کی وجہ سے. وَأَخْذِهِمُ الرِّبَا، اور سود لینے کی وجہ سے. وَقَدْ نُهُوا عَنْهُ، اور اس سے منع کیے گئے تھے. وَأَكْلِهِمْ أَمْوَالَ النَّاسِ بِالْبَاطِلِ، اور لوگوں کے مال باطل طریقے سے کھانے کی وجہ سے اس سے منع کیے گئے تھے. وَأَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ مِنْهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا، اور کافروں کے لیے ہم نے، ان میں سے کافروں کے لیے ہم نے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے. لَكِنِ الرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ مِنْهُمْ، ہاں کچھ لوگ جو انہی میں سے علم میں راسخ ہیں. اور وَالْمُؤْمِنُونَ، اور جو ایمان لاتے ہیں آپ پہ. بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ، جو آپ پہ نازل ہوا آپ سے پہلے نازل ہوا اس پہ ایمان لاتے ہیں.
والمقیمین الصلاۃ اور نماز قائم کرنے والے، زکوٰۃ ادا کرنے والے، والمؤمنون باللہ والیوم الآخر اللہ پہ اور آخرت کے دن پہ ایمان لانے والے، اولئک سنؤتیہم اجرا عظیما ایسے لوگوں کو ہم بہت بڑا اجر عطا کریں گے۔ انا اوحینا الیکا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جیسے آپ کی طرف وحی کی گئی ہے ایسے آپ سے پہلے نبیوں کی طرف بھی وحی کی گئی تھی، جیسے کہ نوح علیہ السلام اور اس کے بعد آنے والے نبی، اور اسی طرح ہم نے وحی کی ہے ابراہیم علیہ السلام کی طرف، اسماعیل علیہ السلام کی طرف، اسحاق، یعقوب، ان کی اولاد عیسیٰ، ایوب، ہارون، یونس، ہارون، سلیمان، ان سب کی طرف وحی کی گئی تھی علیہم الصلاۃ والسلام۔ اسی طرح آپ کی طرف بھی ہم نے وحی کی ہے، وآتینا داود زبورا اور ہم نے داود علیہ السلام کو زبور کتاب بھی عطا فرمائی تھی، اور اسی طرح بہت سے رسول ہیں جن کا ہم نے آپ پہ بیان کیا ہے آپ سے پہلے، اور بہت سارے ایسے رسول ہیں جن کا ہم نے آپ پہ بیان ہی نہیں کیا ہے۔ وکلم اللہ موسیٰ تکلیما اور موسیٰ علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ نے براہ راست کلام کیا تھا۔ اسی طرح رسول بھیجے ہیں خوشخبری دینے والے، ڈرانے والے، تاکہ لوگوں کے لیے اللہ کے پاس جا کے کوئی حجت اور دلیل نہ رہے ان رسولوں کے بعد۔ وکان اللہ عزیز الحکیم اور اللہ تعالیٰ غالب حکمت والا ہے، لیکن اللہ یشہد بما انزل الیک انزلہ بعلم، اللہ اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ جو کچھ اللہ نے نازل کیا ہے آپ پر وہ اللہ نے اپنے علم سے حاصل کیا ہے، اور فرشتے بھی گواہی دیتے ہیں، والملائکۃ یشہدون وکفا باللہ شہیدا اور کافی ہے اللہ تعالیٰ گواہی دینے میں۔ یا ایھا الذین آمنوا ان الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ، جن لوگوں نے کفر کیا اللہ کے راستے سے روکا وہ دور کی گمراہی میں جائیں گے، اور جن لوگوں نے کفر کیا اور ظلم کیا اللہ تعالیٰ انہیں معاف کرنے والا نہیں ہے، اور نہ ہی اللہ تعالیٰ ان کو راستے کی ہدایت دینے والا ہے، سوائے کہ جہنم کا راستہ جس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، اور یہ اللہ پہ آسان ہے۔ یا ایھا الناس اے لوگو، قد جاءکم الرسول بالحق من ربکم، یہ رسول حق بات لے کے رب کی طرف سے تمہارے پاس آ چکا ہے، پس ایمان لاؤ تمہارے لیے بہتر ہے، اگر کفر کرو گے تو اللہ تعالیٰ زمین و آسمان کا مالک ہے، اللہ تعالیٰ علیم ہے، حکیم ہے، سب کو جاننے والا ہے، اللہ کا کوئی نقصان نہیں کر سکتے ہو۔ اور اے اہل کتاب کے لوگو، اس دین میں غلو نہ کرو، حد سے آگے نہ بڑھو، اور مت کہو اللہ پہ مگر حق۔ یاد رکھ لو کہ عیسیٰ ابن مریم اللہ کے رسول ہیں، اللہ کا کلمہ ہے جو اللہ نے مریم علیہ السلام کی طرف ڈالا تھا، اللہ کی طرف سے بھیجی ہوئی روح ہیں، بس ایمان لاؤ اللہ پہ، اللہ کے رسولوں پہ، اور مت کہو تین ثالث ثلاثہ ولا تقولوا ثلاثہ، اور مت کہو کہ معبود تین ہیں، ایک اللہ، ایک مریم اور ایک عیسیٰ۔ اس عقیدہ تثلیث کو چھوڑ دو، انتہو خیر لکم، باز آ جاؤ بہتر ہوگا تمہارے لیے۔ انم اللہ الہ واحد، اللہ صرف ایک وحدہ لا شریک ہے، وہ پاک ہے، اس سے کہ اس کی کوئی اولاد ہو، لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، اللہ کے لیے تو زمین و آسمان کی تمام چیزیں ہیں، اور اللہ تعالیٰ کافی ہے کارساز ہونے میں۔ لن یستنکف المسیح ان یکون عبدا للہ، مسیح علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام اس بات سے کوئی شرماتے نہیں ہیں، یا ان کے لیے کوئی کوتاہی نہیں ہے کہ وہ اللہ کے بندے ہوں، اور نہ ہی کوئی فرشتے مقربین ان کے لیے جو ہے اس میں کوئی بیزتی ہے، یا ان کے لیے کوئی نیچا ہے کہ وہ اللہ کے بندے ہیں۔ وَمَنْ يَسْتَنْكِفَ عَنْ عِبَادَتِهِ، اور جو اللہ کی عبادت سے جو ہے وہ پیچھے ہٹے گا، اللہ تعالیٰ کی عبادت سے جو ہے وہ پیچھے کرے گا، کہے گا میری اس میں ہتک ہے، میری جو ہے وہ اس میں جو ہے بیزتی ہے، میرا جو ہے وہ اس میں جو ہے وہ کوئی مجھے عار ہے، اور تکبر کرے گا، فَسَيَحْشُرُهُمْ إِلَيْهِ جَمِيعًا، اللہ تعالیٰ سب کو اپنی طرف اکٹھا کرے گا۔ فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا، جو لوگ ایمان لے آئے، نیک اعمال کرتے رہے، فَيُوَفِّيهِمْ أُجُورَهُمْ، اللہ ان کو پورے اجر عطا فرمائے گا، وَيَزِيدُهُمْ مِنْ فَضْلِهِ، اپنے فضل سے اور دے گا۔ وَأَمَّا الَّذِينَ اسْتَنْكَفُوا، جو پیچھے شرم محسوس کر کے پیچھے رہے یا تکبر کرتے رہے، فَيُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا، اللہ ان کو دردناک عذاب دے گا۔ وَلَا يَجِدُونَ لَهُم مِّن دُونِ اللَّهِ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا، اور اللہ کے علاوہ کوئی ولی، دوست اور نصیر، مددگار نہیں پائیں گے۔ یا ایھا الناس، اے لوگو، قد جاءکم برہان من ربکم،
یہ تمہارے رب کی طرف سے واضح دلیل آ چکی ہے، وَأَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ نُورًا مُبِينًا، اور ہم نے ایک واضح نور روشن کتاب نازل کر دی ہے تمہاری طرف، فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا بِاللَّهِ، جو ایمان لائے اللہ پہ، وَاعْتَصَمُوا بِهِ، اور اسی پہ جو ہے وہ پختہ ہو گئے، اسی پر جو ہے وہ جمے رہے، اسی پہ جو ہے وہ پختہ رہے، فَسَيُدْخِلُهُمْ فِي رَحْمَتٍ مِّنْهُ، اللہ ان کو اپنی طرف سے رحمت میں داخل فرمائے گا اور فضل میں، وَيَهْدِيهِمْ إِلَيْهِ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا، اور اللہ تعالیٰ ان کو جو ہے وہ صراط مستقیم پہ جو ہے وہ چلائے گا۔ يَسْتَفْتُونَكَ قُلِ اللَّهُ يُفْتِيكُمْ فِي الْكَلَالَةِ، اب آخر میں ایک مسئلہ سن لیجئے، آپ سے کلالہ کے بارے میں پوچھتے ہیں، وہ آدمی جس جو فوت ہو جائے اور اس کا نہ ہی کوئی باپ ماں باپ میں سے بھی کوئی موجود نہیں ہے، اولاد میں سے بھی کوئی موجود نہیں ہے، ان امرون ہلاکا، کوئی آدمی فوت ہو گیا، لیس لہ ولدن، کوئی اولاد نہیں ہے اور کوئی والدین بھی نہیں ہے، ولہ اختن، لیکن اس کی ایک بہن ہے، فلہا نصف ما ترک، تو اس بہن کو آدھا حصہ ملے گا جائیداد کا، وہو یرث ہوا، لیکن اگر بہن فوت ہو گئی اور یہ وارث بن رہا ہے تو یہ جو ہے وہ سارا کچھ جو ہے وہ لے گا، اِن لَمْ يَكُنْ لَهَا وَلَدْ، اگر اس کی کوئی آگے اولاد نہیں ہے، فَإِنْ كَانَتْ اثْنَتَيْنِ، اگر دو بہنیں ہوں، فَلَهُمَا الثُّلُثَانِ مِمَّا تَرَكْ، پھر جو ہے ان کے لیے جو ہے وہ دو تہائی حصے ہیں، وَإِنْ كَانُوا إِخْوَةً رِجَالًا وَنِسَاءً، اور اگر فوت ہونے والے کی کوئی اولاد نہیں ہے، کوئی بیوی نہیں ہے، کوئی اولاد نہیں ہے، کوئی ماں باپ نہیں ہے، لیکن بہن بھائی ہیں، بہنیں بھی ہیں اور بھائی بھی ہیں، فَلِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ، تو پھر قانون وہی چلے گا کہ مرد کو دگنا ملے گا بنسبت عورت کے۔ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ، یہ سب چیزیں اللہ نے بیان کر دی ہیں اس صورت میں، احکامات میں، کہ تم گمراہ نہ ہو، اللہ نے سب کچھ بیان کر دیا ہے، وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٍ، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز کو خوب پوری طرح جاننے والا ہے۔ اللہ اکبر، یہاں آ کے سورت نساء پوری ہوتی ہے، اور اس سورت نساء میں اللہ تعالیٰ نے معاشرے کے، ایک گھرانے کے اندر کے حالات، ایک باہر لوگوں کے ساتھ کے حالات، ایک جنگ کے اندر کے قوانین، اللہ تعالیٰ نے یہ سب کچھ اس صورت میں بیان کر دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان تمام احکامات کو سمجھنے کی اور سمجھ کر اس پہ جو ہے وہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن مجید کی یہ چیزیں، اللہ تعالیٰ ہمیں آگے لوگوں تک بھی پھیلانے کی اور آگے لوگوں تک بھی پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاکم اللہ احسن الجزاء، اللہ تعالیٰ جو بھی جتنے بھی سامعین ہیں، اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے لیے سننا، یہاں بیٹھنا، ان کو سننا اور آگے سن تک آگے پہنچانا اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ جزاکم اللہ احسن الجزاء، آج یہیں پر جو ہے اختتام کرتے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ یہاں سے آگے سورت مائدہ سے انشاءاللہ تعالی ہم کل کی کلاس میں پڑھیں گے۔ اللہ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاکم اللہ احسن الجزاء۔